हाय एवरीवन। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप यकीनन थंबनेल से समझ गए होंगे कि आज जिस टॉपिक के ऊपर हम बात करने वाले हैं उसे आमतौर पर हम कहते हैं फर्स्ट डिकेड ऑफ पाकिस्तान। अब फर्स्ट डिकेड के अंदर तो बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। पाकिस्तान की इकनॉमिक डेवलपमेंट भी आएगी इसके अंदर, पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है वो भी आएगी इसके अंदर, और पाकिस्तान के अंदर जब आप कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के अंदर आएंगे तो वो भी बहुत सारी चीज़ें होंगी। लेकिन वो तमाम चीज़ें हम स्किप करेंगे, यानी कि आज की इस वीडियो के अंदर हम पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी के ऊपर डिस्कस नहीं करेंगे। हम आज की वीडियो के अंदर पाकिस्तान की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के ऊपर डिस्कस नहीं करेंगे, और ना ही हम 1 यूनिट के ऊपर ब्रीफली टच देने के बाद डिटेल के अंदर हम उसके ऊपर भी डिस्कस नहीं करेंगे, और हम 1956 का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके ऊपर भी ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। उसकी जो वजह है वो ख़ास वो ये है कि इन तमाम चीज़ों को जिसे हम स्किप कर रहे हैं, इन तमाम के ऊपर हम अलग से एक वीडियो बनाएंगे। अब हम आते हैं कि आज की इस वीडियो के अंदर हम सिंपल 2 चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। एक तो ये डिस्कस करेंगे कि पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेकिंग है या पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट है वो इतनी ज़्यादा स्लो क्यों थी, इतनी ज़्यादा वो डॉर्मेंट क्यों है। और नंबर 2 कि हमारी जो गवर्नमेंट थी उस टाइम की, जितनी भी आपकी जो कैबिनेट्स बनाई गई, उन्होंने कौन कौन से इक़दामात या कौन कौन से काम किए आइनी साजी के लिए या कानून साजी के लिए। अब इस स्लाइड के अंदर सबसे पहले तो आप देख रहे होंगे ये वो पाकिस्तान है जो 1947 से लेकर दिसंबर 71 तक का पाकिस्तान का मैप है। इस मैप को दिखाने का जो मकसद है वो सिंपल ये मकसद है ताकि आप ये अंडरस्टैंड कर सकें कि हमारा जो पहले जो 15 से 20 साल के जो हमारे पाकिस्तान की जो प्रॉब्लम ख़ास तौर पर जो लेजिस्लेशन के साथ रिलेट करते हैं या जो आपके एग्जीक्यूशन के साथ रिलेट करते हैं, वो जितने भी आपके प्रॉब्लम्स हैं उनकी मेरे नज़र में जो बुनियादी वजह है वो एक तो आपकी जोग्राफ़ी है, और दूसरा जो मेन वजह है वो आपकी डाइवर्सिटी है। कि डाइवर्सिटी इस तरह से कि आप पाकिस्तान जब बना तो पाकिस्तान बनने के बाद आप 2 हिस्सों के अंदर, आप इस मैप के अंदर तो देख सकते हैं, एक को आपने नाम दे दिया ईस्ट पाकिस्तान का जो आजकल बांग्लादेश है, दूसरे को आपने नाम दे दिया वेस्ट पाकिस्तान का जो प्रेजेंट डे पाकिस्तान है। वेस्ट पाकिस्तान के अंदर जब आते हैं तो वेस्ट पाकिस्तान के अंदर अब मज़ीद आप जो है वो डाइवर्सिटी के अंदर आपको नज़र आता है। एक तो आप इसे 4 हिस्सों के अंदर पहले से ही तकसीम कर देते हैं। एक को हम पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, केपी का नाम देते हैं, NWFP उसे तब कहा जाता था। और इसके अलावा और भी आपकी जो है वो माइनर जो एथनिक ग्रुप्स हैं, जिसके अंदर जो है वो उर्दू स्पीकिंग भी है, जिसके अंदर हज़ारा कम्युनिटी भी है, जिसके अंदर आपकी सवात के अंदर रहने वाली कम्युनिटी भी है, नॉर्दर्न एरियाज़ के अंदर भी वेरियस आपको कम्युनिटीज़ नज़र आती हैं। अब ये जितनी भी आपकी डाइवर्सिफाइड जितनी भी नेशंस हैं, इन तमाम की जो हिस्ट्री, इन तमाम का कल्चर, इन तमाम की ज़बान, इन तमाम की रहन सहन, वो सुबह से लेकर शाम तक या टॉप से बॉटम तक एक दूसरे से क्या है वो डिफरेंट है। तो ये हो गया जी आपका डाइवर्सिटी। ठीक है जी। अब ये 2 प्रॉब्लम, एक आपकी जोग्राफ़ी, दूसरा आपकी डाइवर्सिटी। अच्छा, अब आप कहेंगे कि भाई दुनिया के अंदर क्या पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क था जिसके पास इतनी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड नेशंस थी दुनिया के अंदर? इंडिया के अंदर इससे ज़्यादा डाइवर्सिटी है, वहाँ पर प्रॉब्लम नहीं हुई। यूरोप के अंदर या अमेरिका, लैटिन अमेरिका के अंदर या दुनिया में बाकी जगहों के ऊपर भी डाइवर्सिटी एग्जिस्ट करती है, तो पाकिस्तान के अंदर ये डाइवर्सिटी जो थी वो इतनी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक क्यों थी? अब इसके ऊपर आगे जब हम जाएंगे तो इन तमाम चीज़ों के सवालात जवाबात जो हैं वो हमें आहिस्ता आहिस्ता मिलना शुरू हो जाएंगे। सबसे पहले हम इस जोग्राफ़ी को समझने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान, ये जो आपका नक्शा है, ये नक्शा मुस्लिम लीग के अंदर भी आपका बहुत सारे लोग ऐसे थे जो इस पाकिस्तान के मैप के ऊपर पाकिस्तान बनने से पहले भी एतराज़ करते थे, जिसमें हसरत मोहनी एक नाम है, जिसके अंदर कांग्रेस के लोग, मिसाल के तौर पर अबुल कलाम आज़ाद ने तो आपको फोरकास्ट बता दी थी इस पूरे सिस्टम की। अब जो मसला है वो ये है, ये मसला डिस्टेंस का नहीं है कि आपकी दोनों विंग्स एक दूसरों से डिफरेंट हैं या अलग हैं। ज़ाहिर है इंडोनेशिया के अंदर भी आइलैंड हैं, ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी आइलैंड है, जापान के अंदर आपको आइलैंड नज़र आती हैं, तो डिस्टेंस का भी प्रॉब्लम हुआ नहीं है। प्रॉब्लम जो है वो ये है कि इंडोनेशिया, जापान के अंदर आपको समंदर दरमियान में नज़र आता है कि एक आइलैंड दूसरे आइलैंड से अगर अलग है तो उसके दरमियान में एक समंदर है।
पाकिस्तान की ये दोनों विंग्स अगर एक दूसरे से अलग हैं तो उनके दरमियान में हिंदुस्तान है, जिसे हम डे वन से ही कंसीडर करते हैं अपना दुश्मन, और हिंदुस्तान पाकिस्तान को अपना दुश्मन मानता है। तो इस वजह से हमारे दरमियान कभी भी सिवाय कुछ दिनों के कभी भी हमारे दरमियान अच्छे ताल्लुकात डेवलप हुए नहीं। तो खैर 1971 की जो जंग हुई तो उस जंग के अंदर नो डाउट इस मुल्क ने मेजर रोल प्ले किया। अब हम आ जाते हैं कि जी फासला जो है ये है कितना। ये फासला कुछ बुक्स के अंदर आपको 1800 मिलेगा, कुछ बुक्स के अंदर ये 2100 भी लिखा गया है, और कुछ के अंदर 1900 समथिंग भी है, लेकिन मेजॉरिटी जो है वो आपको जो नज़र आएगी वो नज़र आएगी 2204 किलोमीटर। अब यही वो फासला है जो आपके पहला जो टिकट है या दूसरा टिकट है आपका, उसके अंदर मेजर रोल प्ले कर रहा है। एक तो जी आपका ये हो गया कि आप एक दूसरे से अलग हैं ना, दूसरा ये है कि आप एक दूसरे से फासले के ऊपर भी हैं। अब मोस्ट इम्पॉर्टेंट दूसरी बात ये है कि वेस्ट पाकिस्तान के अंदर जब आप चारों सूबों को क्या करते हैं, मिलाते हैं, तो इनकी पॉपुलेशन एक सूबे के क्या बनती है। कुछ किताब लिखते हैं कि ये पॉपुलेशन बराबर थी, कुछ किताब लिखते हैं कि आपकी जो ईस्ट की पॉपुलेशन है वो वेस्ट पाकिस्तान से ज़्यादा थी। तो यानी कि एक पाकिस्तान की या एक विंग की जो डोमिनेंसी है वो वेस्ट पाकिस्तान के ऊपर यकीनी तौर पर आएगी अगर आप उसे पॉपुलेशन बेसिस के ऊपर लेकर जाते हो। दूसरा जो इन दोनों विंग्स के अंदर जो मेजर जो फ़र्क नज़र आएगा आपको वो ये नज़र आएगा कि हमारे जो बंगाली भाई थे वो पॉलिटिकली ज़्यादा अवेयर थे, वो पॉलिटिकली ज़्यादा कॉन्शियस थे एज़ कम्पेयर टू सिंधीज़, एज़ कम्पेयर टू पंजाबीज़, एज़ कम्पेयर टू पश्तून। ठीक है जी। अब ज़ाहिर है उनकी अपनी एक पूरी एक हिस्ट्री है। वार ऑफ प्लेसी से अगर आप कंटिन्यू करते हैं तो वार ऑफ प्लेसी भी वो पहले बंगाली ही थी जिन्होंने हिंदुस्तानियों अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ रिटेलिएशन किया हिंदुस्तान के अंदर, यूनाइटेड इंडिया के अंदर। तो उनके पास एक ज़ाहिर एक पूरी हिस्ट्री है और उन लोगों ने रिटेलिएशन भी की है, उन लोगों ने जो है वो ग़ुलामी भी देखी है, उन लोगों ने जो है वो, और दूसरी जो उन लोगों को जो जिस चीज़ के अंदर बड़ा स्ट्रॉन्ग पॉइंट थी उनकी वो ये थी कि उनके पास मिडिल क्लास का जो तादाद या मिडिल क्लास की जो लेवल या मिडिल क्लास की साइज़ जो है वो वेस्ट पाकिस्तान से ज़्यादा थी। वेस्ट पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर पंजाब, बलूचिस्तान और सिंध के अंदर आपको या तो मिलेगा एलीट क्लास या मिलेगा आपको लोअर क्लास। ढाका के अंदर या बंगालियों के पास आपको मिडिल क्लास, क्योंकि वहाँ पर इंडस्ट्रीज़ भी हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी है, तो वहाँ पर मिडिल क्लास की साइज़ ज़्यादा नज़र आए। कि मिडिल क्लास इस वजह से मैं बता रहा हूँ कि जिस कौम के पास मिडिल क्लास की साइज़ ज़्यादा होती है वो पॉलिटिकली कॉन्शियस भी होते हैं, उनके पास विजन भी होता है और वो चीज़ों को अंडरस्टैंड भी करते हैं। यानी कि आपकी अगर कौम किसी भी, ये कहा जाता है कि किसी भी कौम को अगर आपने इनकलाब की तरफ लेकर जाना है तो उसकी आप मिडिल क्लास की साइज़ बढ़ा दो। अगर आपने किसी इनकलाब को रोकना है फिर भी यही कहा जाता है कि आप मिडिल क्लास की साइज़ की बढ़ा दो, कि यही वो आपका क्लास होता है जो इनकलाब को लाने में भी मदद करता है और इनकलाब को रोकने में भी मदद करता है। तो बंगालियों के पास ये जो मिडिल क्लास है ये ज़्यादा था। अच्छा जी, अब हम जब आगे चलेंगे तो आगे आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें समझना शुरू हो जाएंगे। हम सबसे पहले तो हम इस चीज़ के ऊपर आ जाएंगे कि पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग है या पाकिस्तान के अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट है उसमें प्रॉब्लम थी कहाँ पर, कौन सी चीज़ थी कि जहाँ पर हम जो है वो इतना जिसकी वजह से हमने इतना ज़्यादा टाइम लिया। एक बात तो आप ये जहन में रखें कि और मैं ये बात कैटेगोरिकली कहता हूँ कि पाकिस्तान वॉज प्री मैच्योर। पाकिस्तान की जो बर्थ है ये एक प्री मैच्योर चाइल्ड की बर्थ है कि पाकिस्तान अपने टाइम से थोड़ा पहले जो है वो पैदा हो गया या बन गया। अब ज़ाहिर है इसके ऊपर आप थोड़ा एतराज़ भी करेंगे, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट कि अगर मैं दो अल्फाज के अंदर या सिंपल अल्फाज में आपको समझाना चाहूँ तो वो ये है कि हमारे जो फोर फादर थे उन लोगों का जो है वो होमवर्क उस तरह से या उस लेवल का नहीं किया गया था जिस तरह का होमवर्क जो है वो जवाहरलाल नेहरू ने किया हुआ था। कि आपने देखा कि जैसे ही हिंदुस्तान बना तो हिंदुस्तान बनने के बाद जवाहरलाल नेहरू ने एक पूरा आपके सामने विजन रखा कि आप क्लियर विजन रखा कि आपका जो हिंदुस्तान है वो सेकुलरिज्म के बेसिस के ऊपर जाएगा। हिंदुस्तान की जो मिलिट्री की जो स्ट्रक्चर होगी वो क्या होगी। आप देखें कि उसने इतनी शानदार स्ट्रक्चर बनाई कि आज तक हिंदुस्तान की जो मिलिट्री है वो चाहते हुए भी कभी भी इंटरवेन नहीं कर पाई। उस आदमी ने आपको एक पूरा क्लियर विजन दिया कि आपकी लैंग्वेज को आप किस तरह से टैकल करोगे, आप जो है मुख्तलिफ वेरियस कल्चर्स को किस तरह से टैकल करोगे। एक एब्सोल्युटली वंडरफुल उसने आपको एक बुनियाद रखी हिंदुस्तान की।
हमारे पास पाकिस्तान जब बना तो पाकिस्तान बनने के बाद हमने काम करना शुरू किया। अब पहला तो मसला ये है कि भाई आपका पाकिस्तान, ये कहा गया कि पाकिस्तान एक फेडरल स्टेट होगा, वफाकी तर्ज के ऊपर चलेगा, तो ज़ाहिर है आप ये जानते हैं कि फेडरलिज़म किस तरह से काम करता है। अब फेडरलिज़म ये एक यूँ समझ लीजिए कि आप ये कोई नया मूड ऑफ गवर्नमेंट है। नया मूड ऑफ गवर्नमेंट इस सेंस के अंदर है कि ये आपका पिछली सदी से मेरी मुराद है 18वीं सदी के अंदर इसकी जो है वो पैदाइश होती है। और ये इस वजह से किया गया था जहाँ पर आपकी डाइवर्सिटीज़ हैं, जहाँ पर ज़्यादा कल्चरल डाइवर्सिटी हैं, इथनिक डाइवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पर ऐसे मॉडल को काउंटर करने के लिए। लेकिन फेडरलिज़म जो आपका सक्सेसफुल मॉडल होता है, मिसाल के तौर पर यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर अगर फेडरलिज़म का मॉडल बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल है तो उसके पीछे जो मेन जो वजह है वो ये है, उनकी वजह होती ही इक्वलिटी है, बराबरी की सतह के ऊपर, बराबरी की बुनियाद के ऊपर आप सारी चीज़ों को देख रहे होते हो। पाकिस्तान जब बना तो पाकिस्तान के अंदर 5 सूबे, और 5 सूबों में से एक जो है वो एक्सट्रीमली डेनिस, एक जो है वो एक्सट्रीमली इकोनॉमिक रिच, एक जो है वो एक्सट्रीमली रिसोर्स रिच, बाकी जो आपके 4 जो वेस्ट विंग वाले हैं उनमें फिर एक आपका जो है वो मिलिट्री पावर उसके पास, जिसे आप पंजाब कहते हो। यानी कि ये आपका क्या हो गया, आपका अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो गई। अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाट, ज़ाहिर है ये अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन आपकी पॉपुलेशन वाइज भी है, ये आपकी रिसोर्सेज वाइज भी है, और बड़ी बात ये मिलिट्री वाइज भी है कि वेस्ट पाकिस्तान के पास एक ही सूबे के अंदर सिर्फ आपकी साल्ट रेंज जो है लाहौर और इस्लामाबाद के दरमियान जो आती है, इससे ही खत्ते को एज हासिल है कि आपकी आज भी अगर आप पाकिस्तान आर्मी की स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसमें आपको 70 to 75% जो आर्मी के अंदर लोग नज़र आएंगे वो इन 3-4 डिस्ट्रिक्ट्स के ही नज़र आएंगे। तो ये आपकी क्या हो जाती है, एक हेजीमनी डेवलप हो जाती है। एक तरफ आप मिलिट्री के ऊपर भी एक मखसूस लोग डोमिनेट करते हैं, फिर जब आप पॉपुलेशन वाइज आ जाते हो तो वहाँ पर बंगाली ओवरकम कर लेते हैं। तो ये आपकी एक अनइक्वल साट जो है वो एक आपकी डिस्ट्रीब्यूशन है। तो इसे सेट करने के अंदर, इन तमाम चीज़ों को इक्वलाइज करने के अंदर हमें कुछ टाइम लगा। तो ज़ाहिर है 56 के अंदर हमने इसके ऊपर ओवरकम किया, लेकिन उस तरह से नहीं किया जिस तरह से करना चाहिए था। जी, अगर आप फेडरलिज्म की तरफ जाते हो तो दूसरा प्रॉब्लम ये आता है कि आप पावर को डिवाइड किस तरह से करोगे, जिसे आप डिवीजन ऑफ पावर्स कहते हो ना, कि भाई आपका जो फेडरल या सेंट्रल जो आपकी गवर्नमेंट होगी उसके पास कौन कौन से अख्तियारात होंगे, जबकि आपके सूबे या यूनिट्स जिसे आप कहते हो उनके पास कौन कौन से अख्तियारात होंगे। क्योंकि पाकिस्तान का जो विरसा था, पाकिस्तान का जो हेरिटेज है वो 2 तरह का हेरिटेज है। एक तो आपको वो हेरिटेज में नज़र आया कि जिसके अंदर स्ट्रांग सेंटर है। स्ट्रांग सेंटर किस तरह से, भाई अगर आप बरतानिया को देखते हो, यूनाइटेड इंडिया के अंदर जो 90 साल का ये जो टाइम पीरियड है, अंग्रेज़ों का जो टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड के अंदर सेंट्रल जो है वो हमेशा स्ट्रांग रहा है, क्योंकि वहाँ पर कोई भी आपकी प्रोविजनल ऑटोनॉमी नहीं है, यूनिट पहले एग्जिस्ट ही नहीं करते थे। तो ज़ाहिर है आहिस्ता आहिस्ता ये सूबे जो हैं आपके पहले 7 थे, फिर 9 थे, फिर 12 थे, इस तरह से ये बढ़ते हुए चले गए। तो सेंट्रल जो होता है वो अंग्रेज़ों का जो मूड ऑफ गवर्नमेंट है, वहाँ पर हमेशा सेंट्रल जो है वो ज़्यादा पावरफुल है। अच्छा, दूसरी जो हमारी हेरिटेज है वो है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की हेरिटेज। कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की पूरी जो आपकी फ्रीडम, उसकी स्ट्रगल है, वो आपकी डिपेंड ही 3-4 चीज़ों के ऊपर करती है। एक तो जी इस चीज़ के ऊपर डिपेंड करती है कि मुसलमानों को अपने हकूक़ मिलने चाहिए, नंबर 1। नंबर 2 वो डिपेंड इस चीज़ के ऊपर करती है कि उर्दू को किस तरह से प्रोटेक्ट करना चाहिए, प्रोमोट करना चाहिए। और नंबर 3 कि भाई सूबाई खुद मुख्तारी जिसे आप कहते हो, कि सूबाई खुद मुख्तारी आपको कायद-ए-आज़म के 14 नुकात में भी मिलेगी, सूबाई खुद मुख्तारी की डिमांड आपको लखनऊ पैक्ट में मिलेगी, सूबाई खुद मुख्तारी की डिमांड आपको दिल्ली प्रपोजल में नज़र आएगी, सूबाई खुद मुख्तारी आपको लाहौर रेजोल्यूशन के अंदर नज़र आएगी। तो ये अल्टीमेटली आपकी यानी कि डॉक्यूमेंटेड प्रूफ हैं ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने जो टैबल की हैं, जो डिस्कशन की हैं, जो डिबेट्स की हैं, कि जिसके अंदर वो सिर्फ एक चीज़ ही कि भाई सिंध को मुंबई से अलग कर दिया जाए, NWFP के अंदर रिफॉर्म किया जाए, बलूचिस्तान के अंदर रिफॉर्म किया जाए, पंजाब के अंदर जो है वो वेटेज फार्मूला होना चाहिए, बंगाल के अंदर वेटेज फार्मूला होना चाहिए, यूपी के अंदर, CP के अंदर। तो ये पूरे का पूरा आपका एक पूरी एक हिस्ट्री है जिसके अंदर आपने सूबाई खुद मुख्तारी मांगी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप न्यूली जो इस्टेब्लिश्ड पाकिस्तान है, इसकी जब हमने बुनियाद रखी तो बुनियाद रखने के बाद हम थोड़ा इसमें घबरा गए। मेरे ख्याल में घबरा इस वजह से गए कि अगर ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की जो पूरी हिस्ट्री है उसे आप लेकर चलते हो, सूबाई खुद मुख्तारी देते हो इन 5 सूबों को,
तो फिर आपका सेंट्रल जो है वो तो वीक हो जाता है। अब ज़ाहिर है आप यहाँ पर एक चीज़ हमें ये भी समझने की ज़रूरत है कि हम एक दूसरे के ऊपर मुकम्मल तौर पर ट्रस्ट भी नहीं करते थे एक दूसरे के ऊपर, यानी कि ट्रस्ट डेफिसिट जो था वो भी उस टाइम एग्जिस्ट करता था हमारे दरमियान। अब सूबाई खुद मुख्तारी तो हम दे नहीं सकते थे। जब सूबाई खुद मुख्तारी हमने नहीं दी तो हमने क्या अडॉप्ट किया, हमने ज़ाहिर पाकिस्तान जो आपका बनने के बाद हमने अबूरी तौर पर जो कानून जो अपने हाथ में लिया वो था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के अंदर तो जी ये है कि जो आपका पावर होगा वो सारे का सारा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास होगा, वो फेडरल गवर्नमेंट के पास होगा। पता ये चला कि गवर्नर जनरल कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बने और आपकी पूरी अथॉरिटी जो है वो एग्जीक्यूटिव पावर्स की गवर्नर जनरल के पास चली गई। यहाँ से आपकी बुनियाद रखी जाती है कि पार्लियामेंट, आज भी आप देखते हो ना कि पाकिस्तान के अंदर जो पार्लियामेंट है वो बहुत ही ज़्यादा वीक इंस्टीट्यूशन है। तो उसकी जो मेन वजह है वो ये है कि उसकी बुनियाद ही कमज़ोर रखी गई है, उसकी बुनियाद जो है वो उस स्टैंडर्ड की रखी नहीं गई जिस तरह से रखनी। तीसरा जो सबसे जो प्रॉब्लम बड़ा मसला था वो था रिप्रेजेंटेशन का। रिप्रेजेंटेशन का जी कैसे, अगर आप फेडरल स्ट्रक्चर के ऊपर जाते हो और आप ये कहते हो जिस तरह से आज मिसाल के तौर पर 73 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये है कि जी पाकिस्तान जो है वो बाई कमरल इंस्टीट्यूशन होगा, एक आपका जो हाउस होगा वो बेस करता होगा पॉपुलेशन के बेसिस के ऊपर, एक हाउस आपका बेस करता होगा किसके ऊपर, वो आपकी इक्वलिटी के बेसिस के ऊपर, पैरिटी बेसिस जिसे आप कहते हो, इक्वलिटी के बेसिस के ऊपर बेस कर। कॉन्स्टिट्यूशन आया कि इक्वलिटी के बेसिस के ऊपर काम करेगा, ये फ्यूचर कॉन्स्टिट्यूशन आया कि आपका इक्वलिटी के बेसिस के ऊपर काम करेगा। तो ये भी हम आगे देख कर देखेंगे कि फर्स्ट रिपोर्ट के अंदर क्या है, सेकंड के अंदर क्या है, या बोगरा फार्मूला के अंदर क्या है। अच्छा जी, थर्ड के बाद फोर्थ नंबर पर प्रॉब्लम जो आता है वो आता है आपका नेशनल लैंग्वेज का। अब मैंने जिस तरह से पहले अर्ज़ किया कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की पूरी जो स्ट्रगल है उसके अंदर एक मैंने आपको पॉइंट बताया, उर्दू की प्रोटेक्शन प्लस में उर्दू की प्रमोशन। पाकिस्तान बना, पाकिस्तान बनने के बाद सिंध की अपनी ज़बान, पंजाब की अपनी ज़बान, बलोचों की अपनी, पश्तूनों की अपनी और बंगाली की अपनी। और बड़ी मज़ेदार बात यह है कि उस टाइम जो मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन है, यानी कि 50 to 51% जो पॉपुलेशन है वो आपकी बंगाली स्पीकिंग है। सेकंड नंबर के ऊपर आपकी जो पास ज़बान है वो है पंजाबी। कि आज भी आप पाकिस्तान की स्ट्रक्चर देखेंगे ना तो पाकिस्तान की जो इस टाइम भी 44% जो पॉपुलेशन है वो पंजाबी स्पीकिंग है। और थर्ड के ऊपर आपकी आ जाती है सिंधी स्पीकिंग, जो तकरीबन 14 से 16% जो है वो सिंधी स्पीकिंग आपको मिल जाते हैं। फिर आपको मिल जाती है पश्तून स्पीकिंग जो 8 से 9% है जी। और दैन आपको बलोच स्पीकिंग नज़र आते हैं, 5 से 6% ये हो जाते हैं। फिर आपको नज़र आती है उर्दू स्पीकिंग, यानी कि एक वो ज़बान जो उस टाइम माइनॉरिटी की ज़बान है, उस ज़बान को आप क्या कर देते हो, मुल्क की नेशनल लैंग्वेज क्या करते हो, डिक्लेयर करते हो। उसमें जवाज़ जो दिया गया वो ये दिया गया कि यही वो ज़बान है जिसे आप क्या करते हो, कनेक्टिंग, या एक मतलब ज़ाहिर है अगर आप क्या करते हो, पंजाबी अगर सिंध के अंदर आता है या सिंधी बंगाल के अंदर जाता है तो वो एक दूसरे की ज़बान क्यों समझें, एक ही ज़बान हो ना, लिंग्वा फ्रेंका जिसे आपने कह दिया कि यही होगी जो आपको कनेक्ट करेगी, कनेक्टिंग लैंग्वेज जिसे आपने डिक्लेयर किया हुआ था। अब ये तो आपकी लॉजिक समझ में तो आ रही थी, लेकिन इसके साथ एक दूसरा प्रॉब्लम ये भी था कि भाई बंगाली एक ऐसी ज़बान जिसने हिंदुस्तान के अंदर, सब कॉन्टिनेंट के अंदर पहली ज़बान जिसने नोबेल प्राइज़ लिया हुआ था, उसका अपना एक लिटरेचर, वसी लिटरेचर है। पंजाबी के पास जाते हैं तो पंजाबी के अंदर आपको एक शानदार किस्म की एक सूफ़ी शायरी नज़र आती है, उसका अपना एक स्टैंडर्ड, अपनी उसकी एक मौज है। सिंधी क्लेम करते हैं कि भाई हमारी ज़बान तो 5000 साल पुरानी ज़बान है। इसी तरह से पश्तूनों का अपना एक लिटरेचर। अब जब आप उर्दू को डोमिनेट करते हो तो ये तमाम ज़बानें जो हैं इनकी अपनी आइडेंटिफिकेशन किधर चली जाती है, इनकी अपनी कोई आइडेंटिफिकेशन रहती नहीं है। तो यहाँ पर आपका मेजर प्रॉब्लम इरप्ट होता है कि आपकी जो नेशनल लैंग्वेज होगी वो कौन सी होगी।
1948 کے اندر قائد اعظم محمد علی جناح نے انگریزی کے اندر یہ کہا کہ اردو ول بی دا نیشنل لینگویج آف پاکستان، اور یہ ڈھاکہ کے اندر کھڑے ہو کر کہا، تو ظاہر ہے وہاں سے یہ پرابلم جو آپ کی سٹارٹ ہوئی، اور پاکستان کے ٹوٹنے اور بنگلہ دیش کے بننے کے اندر جہاں پر اور تمام آپ کو بہت سارے ویریبلس نظر آئیں گے، فیکٹرز نظر آئیں گے، وہاں پر ایک میجر فیکٹر آپ کا یہی نظر آئے گا کہ بنگالی کو ہم نے کیا کیا، بائی پاس کرنے کی کوشش کی۔ اچھا جی، اس کے پاس دوسرا پرابلم کیا ہے؟ دوسرا پرابلم یہ ہے کہ پاکستان ٹھیک ہے فیڈرل بھی ہو جائے گا، آپ ڈیویژن آف پاور بھی کر لو گے، آپ تمام چیزوں کو ٹیک اوور کر لو گے، لیکن پاکستان پریزیڈنشیل فارم آف دی گورنمنٹ کو فالو کرے گا یا پارلیمنٹک فارم آف دی گورنمنٹ کو فالو کرے گا؟ اس میں اگر آپ بوگرا کی گورنمنٹ کو دیکھتے ہو، بوگرا کی گورنمنٹ کی جو کیبنٹ کی ایک میٹنگ ہوئی ہے، اس میٹنگ کے اندر تو باقاعدہ یوں سمجھ لیجئے کہ 2 منسٹرز کو چھوڑ کے تمام منسٹرز نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کا جو واحد حل ہے وہ ہے ہی پریزیڈنشیل فارم کے اندر۔ پھر جی ہم تھوڑا آگے آ جاتے ہیں، آپ پھر چلے جائیں گے 1956 کا جب کانسٹیٹیوشن بنا، تو کانسٹیٹیوشن بننے کے بعد بھی ایون پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ یہ بحث چلی کہ پاکستان کا جو واحد حل ہے وہ ہے ہی پریزیڈنشیل فارم۔ پھر جی آپ سہروردی صاحب کے ٹائم پیریڈ کے اندر آ جائیں، سہروردی صاحب کے ٹائم پیریڈ کے اندر بھی کیبنیٹ نے یہ کہا کہ جی آپ کا جو واحد حل ہے وہ کیا ہے، پریزیڈنشیل فارم آف دا گورنمنٹ ہی ہے۔ ایون یونائٹڈ کنگڈم کے جو کمشنر ہوا کرتے تھے پاکستان کے اندر، انہوں نے بھی ایک بار انٹرویو میں یہی کہا کہ پاکستان جو ہے وہ سینٹر کو اسٹرانگ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ صوبوں کو خود مختاری دینا نہیں چاہتا۔ اگر آپ سینٹر کو اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے وہ پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ کی طرف ہی چلے جائیں، آپ پارلیمنٹ فارم جو ہے وہ آپ کو سوٹ نہیں کرے گا۔ لیکن بعد میں بہت سارے رائٹرز کا یہ بھی ماننا ہے کہ جو یو کے کا انفلوئنس کی بیسس کے اوپر ہم نے کیا کیا، پارلیمنٹک فارم کو کیا کر لیا، اڈاپٹ کر لیا، اور پارلیمنٹک فارم یہ وہ فارم ہے جسے کہا جاتا ہے کہ جو دنیا میں ون آف دا موسٹ ایکسپینسو فارمز آف گورنمنٹ ہے یہ۔ بہرحال ہم نے اسے اڈاپٹ کیا اور وہ آج تک آپ کے ساتھ چل رہا ہے۔ دوسرا جی پرابلم یہ ہے کہ پاکستان کی آئیڈیالوجی کیا ہوگی، یا پاکستان کا ماڈل کون سا ہوگا، اسلامک ماڈل ہوگا یا پاکستان ایک سیکولر اسٹیٹ ہوگی؟ ہمیں یہ بھی کہنے میں یہاں پر میرے خیال میں ہمیں ہیزیٹیٹ اب نہیں ہونا چاہیے کہ قائد اعظم محمد علی جناح بذات خود کلیئر نہیں ہیں اس کے بارے میں، کیونکہ قائد اعظم محمد علی جناح کی ایک اسپیچ 11 اگست کی اسپیچ تو آپ کو یہ بتائے گی کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہوگا جہاں پر ہر کوئی مکمل طور پر آزاد ہوگا اپنی مذہبی روایات کو لے کر، اپنے مذہبی جو ہے وہ انداز کو لے کر، تو وہاں پر آپ کو مکمل ایک آپ کو جو ہے نا وہ ایک سیکولر بینٹ آف مائنڈ نظر آتا ہے۔ پھر آپ چلے جائیں جی اپریل 1948 کے اندر، تو جب اسٹیٹ بینک کا افتتاح کیا تو وہاں پر تو مکمل جو ان کی اسپیچ ہے وہ ساری کی ساری اسلامک ماڈل کو کیا کر رہی ہے، سپورٹ کر رہی ہے۔ تو کہنے کا مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے بہت ساری جگہوں کے اوپر جو ہے وہ آپ کا سیکولرزم کی طرف اشارہ دیا ہے، اور بہت ساری جگہوں کے اوپر اسلامک اسٹیٹ کی طرف اشارہ دیا ہے۔ تو جو میں نے کہا کہ وہ کلیئر نہیں ہیں، تو کلیئر سے میری مراد سمپل یہی ہے کہ جس طرح سے جواہر لال نہرو ڈے ون سے کلیئر تھے کہ جو میرا جو ماڈل ہوگا گورنمنٹ کا وہ سیکولرزم کی طرف ہی ہوگا، تو وہ کلیئر تھے نا۔ ہم یہاں پر تھوڑا مطلب کنفیوژن کا شکار نظر آتے ہیں کہ پاکستان کی جو اسٹرکچر ہوگی وہ ہوگی کیا، یا پاکستان کی جو نظریہ ہوگا وہ کیا ہوگا۔ اب جی ہم آ جاتے ہیں کہ یہ تو پرابلم تھے نا، اب ہم آ جاتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن میکنگ کے اندر ہم نے کون کون سے اقدامات کیے ہیں، یا کون کون سے ہم نے جو ہے وہ اسٹیپس جو ہے وہ اڈاپٹ کیے۔ ایک پہلی بات تو ہم یہ سمجھ لیں، یہ پہلے بھی میں نے عرض کیا کہ پاکستان کے انٹیریم گورنمنٹ کانسٹیٹیوشن کے طور پر ہم نے گورنمنٹ آف انڈیا کا ایک ماڈیفائڈ ورژن اڈاپٹ کیا 1935 ایکٹ کا، اور اس کے بیسس کے اوپر ہم نے کیا بنائی، ایک کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی بنائی۔ کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی وہ چیز ہوتی ہے جس کا کام یہ ہوتا ہے، وہ آپ کی جو ہے وہ اسمبلی تو ہوتی ہے، ایوان تو ہوتا ہے، لیکن اس کا بیسک کام جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے کانسٹیٹیوشن کا مسودہ، یا پاکستان کے کانسٹیٹیوشن یا کسی بھی ملک کے کانسٹیٹیوشن کا ڈرافٹ تیار کرنا، یعنی کہ یہ عام الفاظ کے اندر آئین بنانا۔ باقی جو آپ کی آج کل جو پاکستان کی اسمبلی جو ایگزسٹ کرتی ہے، یہ آپ کی کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی نہیں ہے، یہ آپ کی لیجسلیٹو اسمبلی ہے۔
ان دونوں میں فرق کیا ہوتا ہے کہ کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی جو ہے وہ آئین بناتی ہے، جبکہ لیجسلیٹو اسمبلی اس آئین کو کیا کرتی ہے، بیسیکلی فالو کر رہی ہوتی ہے. تو یہ ان دونوں میں کیا ہے، پاکستان کی ظاہر کانسٹیٹیوشن تھا ہی نہیں، تو آپ لیجسلیٹو اسمبلی تو نہیں بنا سکتے. کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی ہماری بنائی گئی یہ 69 اراکین کے اوپر مشتمل، بعد میں اس میں 10 اراکین کا اضافہ کیا گیا. اس نے کام کرنا شروع کیا 11 اگست 1947 سے. سب سے پہلا اور اہم اسٹیپ جو ہے وہ ہے جی آپ کا آبجیکٹو ریزولوشن، جسے ہم کیا کہتے ہیں، قرارداد مقاصد کہتے ہیں. پاکستان کے جو تینوں کانسٹیٹیوشن ہیں، ان تینوں کانسٹیٹیوشن کی جو پرمبیل یا اس کا جو افتتاحیہ جسے آپ کہتے ہو، وہ آپ کا آبجیکٹو ریزولوشن ہی ہے. آبجیکٹو ریزولوشن سمپل میں عام الفاظ کے اندر اگر آپ کو سمجھانا چاہوں تو وہ یہ ہے کہ بھئی ان آبجیکٹو ریزولوشن اس قرارداد کے تھرو یہ بتایا گیا کہ ہمارا آنے والا جو کانسٹیٹیوشن ہوگا وہ کس طرح کا ہوگا، یعنی کہ اس کے اندر ساورنٹی جو ہے وہ کس کو دی جائے گی، اس کے اندر جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ ہوگی یا آپ کی کنفیڈریشن ہوگی یا کیا ہوگا. پھر یہ بتایا گیا کہ آپ کا مائنارٹی کے رائٹس وہاں پر کیا ہوں گے، بتایا گیا کہ لیجسلیشن کس طرح سے کریں گے. یہ آپ کی 10-15 اس کے اندر جو ہے وہ ٹوٹل آپ کی یہ کلازز ہیں. اسی کے بیسس کے اوپر آپ نے ایک قرارداد پیش کی. لیاقت علی خان اس ٹائم وزیر اعظم پاکستان نے قرارداد پیش کی، 12 مارچ کو یہ اپروو کر دی گئی، اور اسی کے بیسس کے اوپر آپ کیا کرتے ہیں، فیوچر کانسٹیٹیوشن کنسٹرکٹ کرتے ہیں. قرارداد جب یہ پیش کی گئی، اس کے اوپر اعتراض کیا گیا. اعتراض جو تھا یا آبجیکشنز جو، حالانکہ یہ قرارداد تو پاس کر لی گئی، اپروڈ کر لی گئی، لیکن اعتراض جو تھا وہ کچھ حلقوں کی طرف سے تھا. ایک تو کانگریس کی طرف سے بڑا ہی شدید اس کے اوپر ریئیکشن آیا. اب آپ کہیں گے کہ یہ کانگریس کہاں سے آ گئی، پاکستان تو بن چکا تھا، کانگریس کا رول تو یہاں پر ختم ہو جانا چاہیے تھا. تو ایسا نہیں ہے. کانگریس جو ہے وہ 1947 کے بعد بھی ایگزسٹ کرتی رہی ہے پاکستان کے اندر. تقریباً 3 سے 4 سال یہ سندھ اسمبلی کے اندر بھی تھی، سینٹرل کے اندر بھی تھی. کانگریس کا جو آبجیکشن تھا وہ یہ تھا کہ پاکستان کے آبجیکشن کے اندر یہ کہا گیا کہ ساورنٹی جو ہے وہ اللہ کو بلانگ کرے گی، اور اللہ کو جب اس نے کہا کہ ساورنٹی بلانگ کرے گی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ریلیجن اور پولیٹکس دونوں کو کیا کر رہے ہو، آپ مکس کر رہے ہو. تو کانگریس نے کہا کہ جب آپ ریلیجن اور پولیٹکس دونوں کو مکس کرو گے تو اس کا رزلٹ یہ نکلے گا کہ آپ کے پاس کبھی بھی ٹریو ڈیموکریسی نہیں آئے گی. آپ کے پاس جو ڈیموکریسی ہوگی وہ ہمیشہ ویک ہی رہے گی، کیونکہ جو مذہب اسلام ہے اس کا جو ڈیموکریسی یا حکومتی نظام جو ہے وہ مکمل طور پر الگ ہے، جو ڈیموکریسی کا ماڈل ہے وہ مکمل طور پر الگ ہے. تو یہ دونوں چیزیں آپ کی ایک ساتھ نہیں چل سکتی. تو کانگریس کا بڑا آبجیکشن یہ تھا کہ ریلیجن اور پولیٹکس کو آپ مکس نہ کرو. دوسرا اس کے اوپر جو اس ٹائم کے جو ہمارے فرسٹ لا منسٹر جوگندر ناتھ جو تھے، ان کا اعتراض جو تھا وہ یہ تھا کہ جب آپ ساورنٹی اللہ کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اسلامک ماڈل جو ہے وہ ریاست کے اوپر امپوز کرنا چاہتے ہو. جب آپ اسلامک ماڈل امپوز کرنا چاہتے ہو تو مائنارٹی رائٹس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، کیونکہ قائد اعظم نے تو بار بار اسپیچز کے اندر یہی کہا تھا کہ ہماری جو مائنارٹی ہوگی اس کو بھی ہم ایکولی ٹریٹ کریں گے. جب آپ یہاں پر اسلامک ماڈل نافذ کر رہے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مائنارٹی کے پاس تو آپ کے پاس کوئی جگہ ہی نہیں ہے، ان کے جو رائٹس جو ہیں وہ تو آپ مکمل طور پر وائولیٹ کریں گے. اور ون آف دا ریزنز تھا یہ کہ آبجیکٹو ریزولوشن جس کے بیسس کے اوپر جوگندر ناتھ منڈیل نے آپ کی جو ہے وہ لا منسٹری سے ریزائن کیا اینڈ ہی وینٹ بیک ٹو انڈیا. ٹھیک ہے جی. دوسرا جو اس ٹائم آپ کا جو جسے عام طور پر آپ روشن خیال طبقہ کہتے ہو، ان لوگوں کا جو آبجیکشن تھا وہ یہ تھا کہ جیسے آپ کیونکہ اس پورے آبجیکٹو ریزولوشن کے اندر آپ کو مذہب جو ہے وہ ڈومیننٹ کرتا ہوا نظر آئے گا. جب آپ یہ تمام چیزیں انہی کی بیسس کے اوپر جب آئین بناؤ گے تو پاکستان کے اندر جو ہے وہ مذہبی انتہا پسندی ہے وہ کیا کرے گی، آپ کی بڑھے گی. اور یہ ایک دن آئے گا جب آپ کا یہ تھیوکریٹک اسٹیٹ کی یہ کیا کی جائے گی، ڈیمانڈ کی جائے گی. تو یہ آپ کی 3 میجر آبجیکشنز ہیں جو آپ کی آبجیکٹو ریزولوشن کے اوپر لگائے گئے. ان کے بارے میں اگر آپ اسکندر مرزا کی ڈائری اگر آپ پڑھیں گے، اسکندر مرزا کی ڈائری ایک کتاب کے فارم کے اندر آ چکی ہے مارکیٹ کے اندر، تو اس میں بھی ایک جگہ پر اسکندر مرزا یہ کہتے ہیں کہ جب لیاقت علی خان نے آبجیکٹو ریزولوشن وہ لے کر آیا، ابھی تک وہ پاس نہیں ہوا تھا، اور میں نے جب اسے دیکھا تو میرے بھی یہ تمام کے تمام اعتراضات تھے
جو کہ کانگریس لگا رہی تھی, جو کہ لا منسٹری لگا رہی تھی, جو کہ آپ کا لیفٹسٹ طبقہ لگا رہا تھا, اور یہ تمام کے تمام اس ٹائم کے جو آبجیکشن ہیں آپ کے ویلڈ تھے. اور اسکندر مرزا صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں نے پرائم منسٹر صاحب کو یہ بتایا کہ اس کے اندر یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ موجود ہیں, اسے آپ تھوڑا اگر سمارٹلی اگر آپ ہینڈل کرو گے تو یہ آپ کا آگے چل کر پاکستان کے لیے بہتر ہوگا. تو اس کے اوپر لیاقت علی خان نے یہ جواب دیا کہ ہمارے پاس, کیونکہ ہم باہر سے آئے ہوئے ہیں, باہر سے آئے ہوئے سے میری مراد یہ ہے کہ وہ مائیگریٹڈ تھا, تو ہمارے پاس ایک ہی چیز ہے جو ہمیں مضبوط کرے گی, دیٹ از اسلام, وہ اسلام ہی ہے. تو اس وجہ سے جو ہے وہ اسلام کا قانون سازی کے اندر اہم رول ہونا جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے. تو جی یہ ہے آپ کا آبجیکٹو ریزولوشن. اب اسی آبجیکٹو ریزولوشن کے بعد ہم نے ایک عملی جامہ پہنانے کے لیے ہم نے ایک بیسک پرنسپل کمیٹی بنائی, اور اس کمیٹی کا مقصد کیا تھا؟ اس کمیٹی کو یہ اتھورائز کیا گیا کہ آپ کانسٹیٹیوشن کے لیے ڈرافٹ تیار کریں. 24 اراکین کے اوپر یہ مشتمل تھی. اب میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا کہ وہ 24 اراکین کس طرح سے نامینیٹ کیے گئے, کہاں کہاں سے وہ نامینیٹ ہو کر آئے, یا کون کون سے اراکین اس کے اندر شامل تھے. بہرحال اس نے اپنی جو ہے وہ 28 اکتوبر 1950 کو اپنی پہلی رپورٹ سبمٹ کروائی. اس رپورٹ کا اندر تقریباً جو ہے وہ 125 کلازز جو ہے وہ موجود تھیں, لیکن میں 3-4 چیزیں جو موسٹ امپارٹنٹ ہے اس کو یہاں پر ہائی لائٹ میں نے کی ہوئی ہیں. نمبر پہلا کہ اس رپورٹ کے اندر یہ کہا گیا کہ پاکستان کی جو سینٹرل گورنمنٹ ہوگی, یا پاکستان کا جو فیڈرلزم ہوگا, وہ بائی کیمرل اسٹرکچر کے اوپر کام کرے گا. ایک آپ کا لوور ہاؤس ہوگا, دوسرا آپ کا اپر ہاؤس ہوگا. اپر ہاؤس کو کہا گیا ہاؤس آف یونٹ, جبکہ لوور ہاؤس کو کہا گیا ہاؤس آف پیپل. ہاؤس آف پیپل کی جو بیس ہوگی وہ پاپولیشن ہوگی, اور ہاؤس آف یونٹ کی جو آپ کی بیس ہوگی وہ ایکول اس کے اندر ریپرزنٹیشن دی جائے گی. یہ ایگزیکٹ وہی ماڈل ہے جو آج پاکستان کے اندر کام کر رہا ہے. اچھا, آگے والا ماڈل جو ہے وہ آج کام نہیں کر رہا. بیسیکلی both the houses would enjoy the equal power. اس ٹائم اگر آپ دیکھیں گے تو پاکستان کی نیشنل اسمبلی اور سینٹ کے جو پاورز ہیں وہ ایکول نہیں ہیں. بہت ساری چیزوں کے اندر دونوں میں فرق ہے بہت بڑا. تو اس کے اندر یہ کہا گیا کہ دونوں کے جو ہیں آپ کے کیا ہوں گے, ایکول رائٹس ہوں گے. اور اسی طرح سے اس رپورٹ کے اندر کہیں پر بھی یہ ذکر نہیں کیا گیا کہ آپ کی جو نیشنل زبان ہوگی وہ ہوگی کون. جب جی یہ آپ کی آئی تو ظاہر ہے جو پہلے میں نے آپ کو بتایا آبجیکٹ ریزولوشن کے اوپر, ایک تو یہ تھا کہ ایک اس کے اوپر آبجیکشن یہ تھا کہ اگر آپ اسلام کو اتنا زیادہ فوکس کرو گے تو آپ کے پاس تھیوکریٹک اسٹیٹ کی ڈیمانڈ زیادہ ہوگی. تو جب یہ رپورٹ آئی تو اس رپورٹ کے اوپر سب سے پہلے جو آبجیکشن لگایا گیا وہ لگایا یہی گیا کہ اس رپورٹ کے اندر یہ تو بتایا ہی نہیں گیا کہ آپ کا جو ہے وہ نظام حکومت جو ہے وہ کس طرح سے کام کرے گا, یعنی کہ اس کے اندر اسلامک ماڈل جو ہے وہ اسکپ کیا ہوا تھا. تو اس وجہ سے یہاں پر جو ہے وہ ایک مولانا مودودی کی طرف سے اور باقی آپ کے اس ٹائم کے جو بڑے بڑے علماء کرام تھے ان کی طرف سے ایک تحریک اسٹارٹ ہوئی, اور بعد میں مولانا مودودی کو اور کچھ لوگوں کو جیل میں بھی ڈالا گیا. کہنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ یہیں سے ہی آپ کا پرابلم شروع ہو چکا تھا, اسلام ورسز سیکولرزم. دوسرا جو سب سے بڑا جو آپ کا ریئیکشن آیا وہ جی آتا ہے آپ کا ایسٹ پاکستان سے. ایسٹ پاکستان سے ظاہر ہے اس وجہ سے آیا کہ یہاں پر جو ہے وہ ایکولیٹی بیسس کے اوپر کیا گیا, زبان کا کوئی ذکر نہیں کیا گیا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 125 کلازز ہیں, لیکن کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی کے اندر جو آپ کے بنگالی اراکین ہیں انہوں نے لگ بھگ 425 امینڈمنٹ جو ہیں وہ اس کے اندر ایڈ کر دی کہ یہ بھی ہونا چاہیے, یہ بھی ہونا چاہیے, یہ بھی ہونا چاہیے. حالانکہ یہ فائنلی آپ کا یہ پوری کی پوری جو رپورٹ ہے یہ ریجیکٹ کر دی گئی تھی, لیکن اس رپورٹ کی بیسس کے اوپر آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو آپ کے بنگال کے خاص طور پر جو کمیونسٹ ایکٹیوسٹ تھے جنہیں پورے کا پورا اسپانسر جو ہے وہ عوامی مسلم لیگ کر رہی تھی, انہوں نے پورے ایسٹ بنگال کے اندر بلکہ بنگال کے اندر ایسٹ پاکستان کے اندر انہوں نے ایک کیا دورہ کیا, اور جو تقریباً 17 اکتوبر سے لے کر 28 اکتوبر کے درمیان یہ پورے کا پورا چلا. اور اس پوری کے اندر ان لوگوں نے سمپل ایک ہی کمپین کی, اور یہ کمپین سمپل یہ تھی کہ اس کے اندر آپ کی صوبائی خود مختاری کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتایا گیا. ایک گرانڈ نیشنل کنونشن ہوا تقریباً 4 اور 5 نومبر کے درمیان, 4 اور 5 نومبر 1950. اے آر خان کی چیئرمین شپ کے اندر یہ آپ کا نیشنل گرانڈ کنونشن ہوا, ڈھاکہ کے اندر یہ ہوا.
इस कन्वेंशन के अंदर पहली बार खुलकर सूबाई खुद मुख्तारी की डिमांड जो है वो बंगाल की तरफ से या बंगालियों की तरफ से की गई, और ये वही डिमांड्स थी जो आगे चलकर शेख मुजीबुर रहमान अपनी 6 पॉइंट के अंदर भी बहुत सारी चीज़ें यहीं से क्या करते हैं, अडॉप्ट करते हैं। मिसाल के तौर पर कि उस जो आपकी कन्वेंशन के अंदर, नेशन कन्वेंशन के अंदर नवंबर 50 के अंदर जो डिमांड की गई, उसमें सिंपल ये कहा गया था कि भाई सूबाई खुद मुख्तारी आप मुकम्मल तौर पर सूबों को आप दें ऑन द बेसिस ऑफ लाहौर रेजोल्यूशन। आपका जो सेंट्रल होना चाहिए उसके पास सिवाय 2 मिनिस्ट्रीज़ के या 2 पावर्स के बाकी तमाम के तमाम जो सूबों के पास होने चाहिए, उनमें एक डिफेंस है, दूसरा है आपका फॉरेन अफेयर्स। इन दोनों के अलावा तमाम के तमाम मामलात सूबे जो हैं वो क्या करें, खुद देखें। ज़हीर साहब ने तो अपनी किताब के अंदर सेपरेशन ऑफ ईस्ट के अंदर यहाँ तक भी लिखा है कि उसमें एक डिमांड ये भी थी कि भाई आपका जो आने वाला जो कॉन्स्टिट्यूशन होगा उसके अंदर सॉवरेन सोशलिस्ट रिपब्लिक पाकिस्तान को क्या कर दिया जाए, डिक्लेयर कर दिया जाए। तो ये यानी कि उस टाइम का बंगाल के अंदर जो है वो आपका एक रिएक्शन था इस फर्स्ट रिपोर्ट को लेकर। अच्छा जी, बहरहाल इस रिएक्शन को देखने के बाद इस रिपोर्ट को मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट किया गया। सेकंड रिपोर्ट इस कमेटी ने अपनी दी 22 दिसंबर 1950 को। इसके अंदर मुकम्मल तौर पर फिर इक्वल रिप्रेजेंटेशन दे दी गई कि अपर हाउस के अंदर जो है वो 60 नशस्तें आपकी दे दी गई, तो इस वजह से टोटल मिलाकर ये 120 हो जाती हैं, और आपकी लोअर हाउस के अंदर 200 सीटें दी गई, तो 400 सीट्स आ गई। इसके अंदर एक ये भी एडवाइस की गई, क्योंकि पहले के ऊपर मौलवियों ने एतराज़ किया, तो इसके अंदर ये एक एडवाइस दी गई कि भाई आपकी एक एडवाइजरी बोर्ड ऑफ 5 इस्लामिक स्कॉलर्स जो है वो आपने क्या किया, फाउंड किया। आज भी आप देखेंगे ना तो इस्लामिक एडवाइजरी बोर्ड पाकिस्तान के अंदर काम कर रहा होगा, और ये एडवाइजरी बोर्ड वो होता है जो आपके कवानीन को डिक्टेट कर रहा होता है बाकायदा। हालांकि वो जो एडवाइजरी बोर्ड होता है वो किसी भी इलेक्शन प्रोसेस में से गुजर के नहीं आता। इस टाइम प्रेजेंट पाकिस्तान की मैं बात कर रहा हूँ, वो किसी भी इलेक्शन के थ्रू आते ही नहीं है, वो नॉमिनेटेड होते हैं, लेकिन उनकी जो वर्थ या उनका इन्फ्लुएंस इतना होता है कि वो आपकी कानून साजी के ऊपर क्या कर रहे होते हैं, आपको डिक्टेट कर रहे होते हैं। अच्छा, इसके अंदर भी किसी भी ज़बान का मेंशन नहीं किया गया। अब इस बार जो सबसे ज़्यादा जो आपका रिएक्शन आया वो कहाँ से आया? इस बार रिएक्शन आया सी पंजाब से। पंजाब से क्यों आया? क्योंकि जब आप वेस्ट पाकिस्तान की तरफ जाते हो तो वेस्ट पाकिस्तान के अंदर जब मुकम्मल आप इक्वलिटी लेकर आते हो तो वहाँ पर जो है वो फिर पंजाब की जो मेजॉरिटी है, ज़ाहिर है उसे क्या हो रहा है, यहाँ पर नुकसान हो रहा है, क्योंकि पंजाब को भी आप क्या कर रहे हैं, आप 50 सीटें ही दे रहे हैं, बलूचिस्तान को भी 50 मिल रही हैं, केपी को 50 मिल रही हैं, सिंध को 50 मिल रही हैं, तो ज़ाहिर है यहाँ पर आपकी डोमिनेंसी जो है ये तो बंगाल की क्लियर हो रही है कि वहाँ से वो 60 सीटें भी जीत रहे हैं, यहाँ से 200 सीटें भी आ रही हैं, तो उनकी तो दोनों ऐवानों के अंदर मेजॉरिटी बन रही है। अब ये वाला जो वेस्ट पाकिस्तान है, यहाँ पर फिर क्या हो रहा है, यहाँ पर सिंध को भी बेनिफिट हो रहा है, बाकी को बेनिफिट हो रहा है, नुकसान हो रहा है आपका पंजाब को। तो पंजाब की तरफ से इस बार जो है वो आपका क्या आया, इस बार रिएक्शन आया। ये तमाम आपका जो पॉलिटिकल डेडलॉक है, इस पॉलिटिकल डेडलॉक के अंदर एक पूरी जो बड़ी डेवलपमेंट होती है, वो डेवलपमेंट ये होती है कि आपकी जो ख्वाजा नाज़िमुद्दीन साहब की जो गवर्नमेंट है, उस ख्वाजा नाज़िमुद्दीन साहब की कैबिनेट को डिज़ोल्व कर दिया गया, और ख्वाजा नाज़िमुद्दीन साहब की तरफ से यानी कि ख्वाजा नाज़िमुद्दीन की जगह के ऊपर मोहम्मद अली बोगरा को पाकिस्तान के जो है वो 3rd प्राइम मिनिस्टर के तौर पर अपॉइंट किया गया। अब ये अप्रैल 1953 के अंदर बोगरा साहब जो है वो क्या करते हैं, पाकिस्तान के 3रे प्राइम मिनिस्टर और पाकिस्तान की यूँ समझ लीजिए कि फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, वो प्राइम मिनिस्टर जिसे आपने ज़बरदस्ती बाहर निकाला, तो वो आपके क्या हैं, ख्वाजा नाज़िमुद्दीन है। और ये सिलसिला आज तक आपका क्या है, कंटिन्यू है कि आपका कोई भी प्राइम मिनिस्टर अपना जो 5 साल का जो मुद्दत है, टेन्यूर जो है वो पाकिस्तान के अंदर मुकम्मल कर ही नहीं सका। अच्छा, ख्वाजा नाज़िमुद्दीन के ऊपर जो चार्जेस बनाई गई, वो पहली चार्ज तो उसके ऊपर ये थी कि भाई लैंग्वेज रियोट्स हो रही हैं, लैंग्वेज को लेकर ईस्ट पाकिस्तान के अंदर जो है वो दंगे फसाद हो रहे हैं। तो इस वजह से एक चार्ज ये है कि ख्वाजा नाज़िमुद्दीन उसे कंट्रोल करने के अंदर क्या हुए, मुकम्मल तौर पर नाकाम रहे हैं। अहमदीज़ ग्रुप जो है आपका यानी कि फ़िरका वारियत मज़हब के बेसिस के ऊपर जो है वो पंजाब के अंदर 53 के अंदर ये आपका क्राइसिस जन्म लेता है, ख़ास तौर पर लाहौर के अंदर ये। और उसके बाद है आपका जो फूड क्राइसिस पाकिस्तान के अंदर, गंदम की शॉर्टेज हुई 53 के अंदर। तो ये 3 जवाज़ बनाकर ख्वाजा नाज़िमुद्दीन साहब की गवर्नमेंट को ख़त्म किया गया।
بڑی مزے کی بات یہ ہے کہ جو احمدیز ریوٹ کے اوپر آپ نے ایک کمیشن بنائی، کمیشن بنانے کے بعد پنجاب ہائی کورٹ نے اس کے اوپر جو ہے وہ پوری انویسٹیگیشن کی، جوڈیشل کمیشن نے، تو اس کی جو ڈیسیشن ہے اس میں دیکھ کر آپ کو یہ حیرانگی ہو جائے گی کہ پنجاب ہائی کورٹ خود یہ کہتی ہے کہ احمدیز ریوٹس جو ہیں وہ پنجاب گورنمنٹ نے خود کروائے ہیں، جس کے اندر آپ کی دولتانہ گورنمنٹ شامل ہے، اور اس کا جو مین وجہ ہے یہ کہ خواجہ ناظم الدین کو کس طرح سے کیا کیا جائے، ڈیفیم کیا جائے، اور ان کی حکومت کو ریموو کرنے کی ایک وجہ جو ہے یہ ہونی چاہیے۔ تو اس وجہ سے آپ کی جو یعنی کہ مذہب کے اندر، مذہب کا سیاست کے اندر جو استعمال ہے اس کی جو شروعات ہے وہ بھی آپ کو ارلی ڈیز کے اندر ہی مل جاتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اس کے بعد آ جاتا ہے آپ کا تیسرا اسٹیپ، اور تیسرا اسٹیپ یہ ہے کہ محمد علی بوگرا فارمولا جسے آپ کہتے ہو۔ اب محمد علی بوگرا جو تھا وہ بیسیکلی ایک بنگالی مسلمان تھا، لیکن وہ ایک یونائٹڈ اسٹیٹس بیسڈ ایک اس کی شناخت تھی، اور ظاہر ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر جو ہے وہ پاکستان کے ایمبیسڈر کے طور پر بھی انہوں نے کام کیا، اور پاکستان کے وہ پرائم منسٹر بھی بنے، آگے چل کر ایوب خان صاحب کی گورنمنٹ کے اندر بھی وہ پھر آئے، فارن منسٹر پاکستان کے بنے۔ انہوں نے اپنا ایک فارمولہ دیا، اور اس فارمولہ کو بہت سارے حلقے اسے سراہتے ہیں، لیکن بنگال کے اندر بہت سارے حلقے ایسے بھی تھے جنہوں نے اس کے اوپر بھی تنقید کی۔ انہوں نے جو ایک تو انہوں نے اپر ہاؤس کو کر دیا کہ یہ آپ کا مکمل جو اس طرح سے، مثال کے طور پر آج جو آپ کا سینٹ ہے، آج کا سینٹ جو ہے وہ پاکستان کا سینٹ ایکولیٹی کے بیسس کے اوپر کام کرتا ہے، 23 آپ کے کیا ہیں اراکین جو ہیں وہ ہر صوبے کو دیے گئے ہیں۔ تو بوگرا فارمولے کے اندر یہ تھا کہ آپ جو ہے وہ 10 سیٹیں ہر آپ کا یونٹ، کیونکہ 5 صوبے تھے آپ کے، تو 50 تو آپ کے یہ ہو گئے۔ لوور ہاؤس کے اندر جو ہے وہ بنگال کو دیے گئے 165، جبکہ ویسٹ کو دیے گئے 135، کیونکہ ان کی جو پاپولیشن تھی وہ آپ کی کیا تھی، وہ زیادہ تھی۔ اچھا، تو اگر جب آپ ان کا دونوں کا کیا کرتے ہیں، جوائنٹ سیشن کرتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر، تو یہ آپ کا 175 دونوں ونگز کے اندر ہو جاتا ہے۔ تو اس طرح سے اسے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک اچھا فارمولہ تھا کہ جس کے اندر آپ پاپولیشن کو بھی لے کر آئے، جس کے اندر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ ایکولیٹی کو بھی کیا کرتے ہو، آپ جو ہے وہ لے کر آتے ہو۔ لیکن بڑی انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اس کے اوپر بھی آپ کی کیا ہوئی، زیادہ تنقید جو ہے وہ آپ کو بنگال کی طرف سے ہی نظر آئی، اور بنگال کے اندر بھی مثال طور پر بنگال کی طرف اگر آپ دیکھتے ہو تو بنگال کے اندر بھی پاکستان مسلم لیگ کے سوائے کسی بھی سیاسی جماعت نے اس فارمولے کو ایکسیپٹ ہی نہیں کیا تھا۔ پاکستان مسلم لیگ ایک واحد جماعت تھی جس نے اسے جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا، اور اس کی بالکل جو بڑے نقاد ہیں یا بڑے جو کرٹک ہیں ان میں آپ کا ایک نام جو ہے وہ اے کے فضل حق صاحب آتے ہیں۔ اے کے فضل حق صاحب جو ہے وہ ڈھاکہ کے اندر ایک جو ہے وہ جلسہ کرتے ہیں، اور اس کے اندر جو ہے وہ بڑے نام، مثال کے طور پر حمید الحق چودھری صاحب جو آتے ہیں وہاں پر، آپ کی جناح جو مسلم لیگ ہے وہ وہاں پر اس کی جو ہے وہ ریپریزنٹیشن آپ کو نظر آئے گی۔ خلافت ربانی جو آپ کی سیاسی جماعت تھی وہ اس کے اندر نظر آئی۔ اس کے اندر آپ کو کریشک سریمک پارٹی جو ہے وہ آپ کو نظر آتی ہے۔ تو ان تمام سیاسی جماعتوں نے مل کر ڈھاکہ کے اندر اس فارمولہ کے خلاف کیا کیا، ایک اجلاس کیا یا ان کے خلاف ایک احتجاج کیا۔ اور اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ 7 اکتوبر سے لے کر 23 اکتوبر 1953 تک اس پاکستان کی جو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی تھی اس کے اوپر بحث ہوتا رہا، اور اس پورے بحث کے اندر اے کے فضل حق صاحب ایک ہی ڈیمانڈ کرتے رہے کہ بھئی آپ کی صوبائی خود مختاری مکمل طور پر ہونی چاہیے آن دا بیسس آف لاہور ریزولوشن۔ پھر وہی بات، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، تو اس طرح سے یعنی کہ یہ آپ کا مکمل طور پر یہ بھی ایکسیپٹ نہیں کیا گیا۔ ایکسیپٹ اس طرح سے میری مراد یہ ہے کہ یہ آپ کا امپلیمنٹ نہیں ہوا۔ اچھا، اسی مین ٹائم ایک دوسری بڑی ڈیولپمنٹ ہو گئی جی۔ ڈیولپمنٹ کیا ہوئی؟ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ گورنر جنرل جو ملک صاحب تھے، ملک صاحب نے اس بار بھی کیا کر دیا، بوگرا حکومت کو کیا کر دیا، ڈیزالو کر دیا، یعنی کہ یہ آپ کی سیکنڈ پرائم منسٹر تھے جسے گھر جانا پڑا۔ اب اس بار ڈیزالو کیا گیا، وہ یہ کیا گیا کہ ملک صاحب گورنر جنرل جو تھے، اس گورنر جنرل کو یہ کسی نے بتایا کہ پرائم منسٹر آف پاکستان جو ہے وہ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کا سیکشن 92A اس کے اندر ایک امینڈمنٹ لانا چاہتے ہیں۔ اب یہ سیکشن 92A ہے، یہ ہے کیا؟ سیکشن 92A یہ ہے کہ بھئی گورنر کے جو پاور اسمبلی ڈیزالو کرنے کے ہیں
یہ سارے کے سارے اس ٹائم بوگرا یہ چاہتے تھے کہ یہ پاورز آپ کے شفٹ کیے جائیں ٹورڈز پرائم منسٹر. مثال کے طور پر کہ پاکستان کی اس ٹائم آپ کا ایک آرٹیکل ہے 58(2)B. 58(2)B کے اندر جو آپ نے جب کانسٹیٹیوشن بنایا تو اس ٹائم یہ تھا کہ پاکستان کے جو اسمبلی ڈیزالو کرنے کے جو پاور ہیں وہ پی ایم کے پاس ہیں، لیکن بعد میں پریزیڈنٹ کے پاس ہے، پھر پی ایم کے پاس، پھر پریزیڈنٹ کے پاس، پھر پی ایم کے پاس. تو اس ٹائم وہ پی ایم کے پاس ایگزسٹ کرتے ہیں. یعنی کہ یہ پوری کی جو ہے ایک پاور ریس تھی کس کے درمیان، پرائم منسٹر ورسز گورنر جنرل. خیر آپ کی سیکنڈ گورنمنٹ ڈیزالو ہوئی، اور سیکنڈ گورنمنٹ جب ڈیزالو ہوئی تو یہاں سے ایک نئی چیز بھی آپ کو ایکسپیرینس میں آئی کہ مولانا تمیز الدین جو اسپیکر آپ کے اسمبلی کے تھے، انہوں نے جو ہے وہ سندھ کورٹ کے اندر اس کے اوپر جو ہے وہ ایک کیس کیا، پٹیشن داخل کی کہ گورنر جنرل نے جو ہے وہ ان لافلی جو ہے وہ یہ ایک کام کیا ہے. سندھ کورٹ نے جو ہے وہ اس کی فیور میں ڈیسیشن دیا. کس کی فیور میں؟ مولوی تمیز الدین کی فیور میں. جبکہ گورنر جنرل صاحب اس پورے کو لے کر گئے فیڈرل کورٹ کے اندر، اور فیڈرل کورٹ نے ایگزیکٹ ویسا ہی فیصلہ دیا جس طرح سے گورنر جنرل چاہتے تھے. یہاں سے آپ کو یہ نظر آئے گا کہ کس طرح سے ہماری جوڈیشری جو ہے وہ ایگزیکیوٹیو کے کہنے کے اوپر کیا کرتی ہے، ڈیسیشن لیتی ہے. ایگزیکیوٹیو کے کہنے کے اوپر کس طرح سے قانون کو وہ کیا کرتی ہے، موڈیفائی کرتی ہے یا مس انٹرپریٹ کرتی ہے. تو آج تک وہ عادی بن چکی ہے. تو آج تک آپ دیکھیں گے آپ کی جو جوڈیشری کا حال ہے اس کی جو شروعات نظر آئے گی وہ بھی آپ کو فرسٹ ٹکٹ کے میں نظر آئے گی. خیر اسمبلی چلی گئی، آپ کی جو جوڈیشری نے اسے انڈوز کر دیا. اب ہم چلے جاتے ہیں کہ پہلی کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی بھی ختم ہو گئی، دوسری آپ کیا کرتے ہیں، بناتے ہیں. جون اور جولائی 1955 کے درمیان چودھری غلام محمد یا ملک غلام محمد آپ اسے کہہ دیں، ملک صاحب نے جو ہے وہ مئی کے اندر جو ہے وہ ایک کنونشن بنایا، اور اس کنونشن کے اندر جو ہے وہ تمام صوبائی اسمبلیز میں سے لوگوں کو جو ہے وہ انڈائریکٹلی الیکٹ کیا گیا، اور اس طرح سے آپ کے چودھری محمد علی پاکستان کے جو ہے وہ پرائم منسٹر منتخب کیے گئے. اور چودھری محمد علی کی کیا بنتی ہے، آپ کی گورنمنٹ بنتی ہے. یہ جو چودھری محمد علی جو ہے وہ بیوروکریٹ تھے، بیسیکلی وہ بھی ایک فائنانس کے ایکسپرٹ تھے. چودھری صاحب جب پاکستان کے پی ایم بنے تو انہوں نے سب سے پہلا جو سیکنڈ آپ کی جو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی کا فرسٹ جو اجلاس ہوا ہے وہ کراچی کے اندر نہیں ہوا، وہ ہوا ہے مری کے اندر. اور اس فرسٹ اجلاس کے اندر آپ یہ دیکھیں گے کہ اس کے اندر ایک ایگریمنٹ سائن کیا گیا ہے بنگالی قیادت اور پلس میں چودھری محمد علی کے درمیان، یعنی کہ گورنمنٹ آف پاکستان کے درمیان. اسے آپ نام ہی دیتے ہو مری ایگریمنٹ کا. اب یہ مری ایگریمنٹ کیوں کیا گیا؟ مری ایگریمنٹ اس وجہ سے کیا گیا کہ محمد علی صاحب جو ہے وہ گورنر جنرل کے کہنے کے اوپر آپ کے جو ہے وہ کیا کرتے ہیں کہ بنگالیوں کے جو میجر ایشوز ہیں، میجر ایشوز سے میری مراد یہ ہے کہ ان کا جو ریپریزنٹیشن کا ایک پرابلم تھا کہ پیرٹی کے بیسس کے اوپر ہونی چاہیے، ایکولیٹی کی بنیاد کے اوپر ہونی چاہیے، تو اسے حل کیا گیا. 1 یونٹ کے اوپر بہت بڑے شدید اختلافات جو ہیں وہ آپ کی بنگالی قیادت کو تھے، تو اس کے اوپر بھی حل کیا گیا. اب اس کا حل کس طرح سے کیا گیا مری ایگریمنٹ کے اندر، یہاں سے دیکھنے والی بات ہے. اچھا بڑی انٹرسٹنگ بات آپ کو میں یہ بھی بتاؤں کہ یہاں پر پاکستان مسلم لیگ بھی اس کے اندر موجود ہے، عوامی لیگ کی قیادت جو ہے وہ بھی اس کے اندر موجود ہے، یونائٹڈ فرنٹ پوری کی پوری جو ہے وہ بھی وہاں پر کیا ہے آپ کی موجود ہے. تو یہ ساری کی ساری جو آپ کی قیادت ہے خاص طور پر ایسٹ پاکستان کی، وہ ساری مری کے اندر موجود ہے. اس کا حل کیا ہوا؟ حل یہ ہوا کہ اس کا ریجنل آٹونومی جو ہے وہ ایسٹ پاکستان کو دے دی جائے گی، کہ پاکستان نے ایکسیپٹ کیا چودھری محمد علی نے. دوسرا یہ کہ بھئی ان لوگوں نے کہا کہ بھئی اپر ہاؤس کے اندر جب آپ ایکولیٹی کے بیسس کے اوپر بات کرتے ہو، ان لوگوں سے میری مراد ہے بنگالیوں نے یہ کہا کہ جب آپ اپر ہاؤس کے اندر ایکولیٹی کے بیسس کے اوپر بات کرتے ہو تو یہ ایکولیٹی جو ہے جابس کے اندر بھی ہونی چاہیے، یہ ایکولیٹی ٹریڈ اپرچونیٹیز کے اندر بھی ہونی چاہیے، انڈسٹریز کے اندر ہونی چاہیے، فائنانس کے اندر ہونی چاہیے، آرمی کے اندر بھی ہونی چاہیے. کیونکہ ڈاکٹر صفدر محمود کی جو کتاب ہے تو پاکستان کیوں ٹوٹا، تو اس کے اندر جب آپ دیکھیں گے تو ڈاکٹر صاحب نے بڑی ایک ڈیٹیل اس کی دی ہے کہ آرمی کے اندر جو ہے وہ کن آپ کی جو ہے وہ ڈویژن کے اندر کن آپ کی بریگیڈز کے اندر کتنے جو ہے وہ آپ کے بنگالی موجود تھے. تو آپ دیکھیں گے تو وہ میریلی آپ کے 6 سے 7% ہی نہیں بنتے. تو پہلی ڈیمانڈ یہ کی گئی کہ آرمی کے اندر بھی آپ ایکولیٹی ہی دیں گے. اچھا جی، اس کے بعد یہ ہے کہ جوائنٹ الیکٹوریٹ کے اوپر اتفاق ہوا، بنگالیوں نے یہ ایکسیپٹ کیا کہ جوائنٹ الیکٹوریٹ کریں آپ.
اور اسی طرح سے چودھری صاحب نے اس کے بدلے میں یہ کہا کہ بھائی بنگالی جو ہے، اردو تو نیشنل لینگویج ہوگی، اسی طرح سے بنگالی جو ہے وہ بھی آپ کی کیا ہوگی، نیشنل لینگویج ہی ہوگی۔ اب جب یہ ساری ڈیمانڈس بنگالیوں کی آپ نے کیا کی، ایکسیپٹ کی، تب بنگالی ایکسیپٹ ہوئے 1 یونٹ اسکیم کو قبول کرنے کے لیے۔ اسی طرح سے جی آپ کا 1 یونٹ اسکیم آپ سے، اچھا یہاں سے ایک بات اور بھی میں آپ کو بتاتا چلوں، مین وائل یہاں پر ایک دوسری ڈیولپمنٹ یہ بھی ہوتی ہے کہ گورنر جنرل جو تھے آپ کے ملک غلام محمد صاحب، وہ یہاں سے اس کا چیپٹر کلوز ہو جاتا ہے یہاں پر، اور یہاں پر ایک نئے آدمی آ جاتے ہیں جسے آپ کیا کہتے ہو، میجر جنرل اسکندر مرزا، جو پاکستان کے جو ہے وہ چوتھے گورنر جنرل اور آگے چل کر پاکستان کے پہلے پریزیڈنٹ بنے۔ ملک صاحب کو میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو اسمبلیز کو ڈیزالو کرنا، کیبنیٹ کو ڈیزالو کرنا، پرائم منسٹر کے اوپر الزامات لگانا، پاورز کا مس یوز کرنا، اس کا جو نو ڈاؤٹ پہلے بھی یہ حکام ہوتے رہے ہیں، لیکن ان تمام چیزوں کو ایز ایک اسکل کے طور پر، ایک آرٹ کے طور پر اگر کسی نے پیش کیا ہے تو وہ آپ کے ملک غلام محمد صاحب نے کیے ہیں۔ اور ملک غلام محمد صاحب ایسے بھی نہیں تھے کہ کوئی چالاک قسم کے آدمی یا کوئی فزیکلی فٹ آدمی، پیرالائزڈ تھے، آدھی باڈی ان کی کام نہیں کرتی تھی، اور ان کے منہ سے تو ایک جگہ کے اوپر یہ بھی لکھا گیا ہے کہ ان کے منہ سے ہمیشہ پانی جو ہے وہ ٹپکتا رہتا تھا۔ تو بہرحال اب یہی ہے آپ کا کردار۔ اچھا جی، اب آ جاتے ہیں 1 یونٹ کے اوپر۔ اب 1 یونٹ اسکیم کیا ہے جی؟ 1 یونٹ اسکیم یہ ہے کہ آپ ویسٹرن جو آپ کے یونٹ ہیں، سندھ، بلوچستان، پنجاب، NWFP، ان تمام کو آپ نے مرج کر کے ایک صوبہ آپ نے بنا دیا، جسے آپ نے کہتے ہیں 1 یونٹ کہتے ہیں۔ اب اس 1 یونٹ کے اوپر ہم کس کس صوبے کے یا کن کن قوموں نے اس کے اوپر شدید اختلاف کیا، ان تمام کے اوپر ہم ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو جو ہے وہ بعد میں بنائیں گے، لیکن سمپل میں یہ بتاتا چلوں کہ 1 یونٹ اسکیم تینوں صوبوں کو ایکسیپٹیبل نہیں تھی۔ بلوچستان کو بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے، آپ کی سندھ اس کے اوپر احتجاج کر رہی ہے، آپ کی NWFP اس کے اوپر احتجاج کر رہی ہے، NWFP کی گورنمنٹ کو بھی آپ نے ڈیزالو کر دیا، سندھ کی گورنمنٹ کو بھی آپ نے ڈیزالو کر دیا۔ ایون سندھ کے CM کے اوپر یہ اعتراض لگا دیا کہ اس نے ٹائپ رائٹر چوری کیا ہے، اور اس کے الزام کے اندر آپ نے اس کی پوری کیبنٹ کو ڈیزالو کر دیا۔ تو یہ آپ کا ہے کہ جو آپ کا نہیں ہے وہ کسی کا نہیں ہے۔ اچھا، آگے چل کر آپ کا کیا بن جاتا ہے؟ ایک ظاہر 1 یونٹ اسکیم ہو جاتی ہے، اس کے بعد آپ آ جاتے ہیں 1956 کے کانسٹیٹیوشن کے اوپر۔ تو کانسٹیٹیوشن میں نے پہلے ہی عرض کیا ہوا ہے کہ کانسٹیٹیوشن کے اوپر بھی ہم ایک الگ سے ویڈیو کریں گے۔ اب ہم یہ دیکھیں کہ یہ جو آپ کا پورے 10 سال ہیں، اس 10 سالوں کے اندر پاور کس کے پاس رہا ہے؟ پاور جی آپ کا رہا ہے 2 ڈیزگنیشنز کے پاس رہا ہے، یا 2 اتھارٹی کے پاس رہا ہے۔ یا تو آپ کا رہا ہے گورنر جنرل آف پاکستان، گورنر جنرل آف پاکستان 1956 تک تو گورنر جنرل آف پاکستان کے پاس پاورز رہے، 56 کے پاس آپ کے پاور شفٹ ہو گئے پریزیڈنٹ آف پاکستان کے پاس۔ تو یہاں پر پرائم منسٹر کے پاس تو کبھی پاور ہے ہی نہیں۔ اب پرائم منسٹر کے پاس جب پاور نہیں رہے تو ظاہر ہے آپ کی پارلیمنٹ کیا ہوگی، وہ ویک ہی ہوگی۔ دوسرا بات ہمیں یہ بھی دیکھنی چاہیے کہ عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کا جو ذمہ دار ہے وہ عام طور پر سیاستدان ہے۔ ہمیں یہ ایک ٹو بی ویری آنیسٹ ہو کر دیکھنا چاہیے کہ واقعی میں سیاستدان ہی اس کا رسپانسبل ہے۔ پاکستان کے آج کے جتنے بھی پرابلم ہیں ان تمام کی جڑیں آپ کو پہلے 10 سالوں کے اندر ملتی ہیں۔ مثال کے طور پر پاکستان کے اندر لیڈرشپ کا فقدان ہے، پاکستان کے اندر اکنامک کرائسس ہے، پاکستان کے اندر پولیٹیکل انسرٹنٹی ہے، پاکستان کے اندر ویک پارلیمنٹ ہے، پاکستان کے اندر ملٹری انوالومنٹ ہے، پاکستان کے اندر جوڈیشل انوالومنٹ ہے، پاکستان کے اندر آپ کی آئیڈینٹیفیکیشن کرائسس ہے۔ اب یہ تمام جتنے بھی پرابلم ہیں ان تمام کی جو جڑیں ہیں وہ آپ کی پہلے 10 سال کے اندر ہیں۔ اچھا، اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ان 10 سالوں کے اندر جو پاور ہے یا سیاستدانوں نے رول کب کیا ہے۔ محمد علی جناح اور خواجہ ناظم الدین یہ آپ کے کیا رہے ہیں، پاکستان کے پہلے جو آپ کی جو پاورز رہے ہیں وہ ان دونوں کے پاس رہے ہیں 51 تک، اور 51 کے بعد آپ کے پاور شفٹ ہو رہے ہیں ملک غلام محمد کے پاس۔ ملک غلام محمد سے لے کر آنورڈ آپ یحییٰ خان تک چلے آئیں تو یہ پورے کا پورا جو آپ کا ٹائم پیریڈ ہے، اس میں یا تو آپ کا سول بیوروکریٹ آپ کے اوپر رول کر رہا ہے، یا آپ کا ملٹری بیوروکریٹ آپ کے اوپر کیا کر رہا ہے، رول کر رہا ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو کا جو ٹائم پیریڈ ہے یہ پاکستان کے صدارتی ٹائم پیریڈ ہے یہ۔ اب جب 1971 کے اندر پاکستان ٹوٹا، 16 دسمبر 1971 کو پاکستان 2 حصوں میں تقسیم ہوا، اور 17 دسمبر کو
20 दिसंबर को आपके जुल्फ़िकार अली भुट्टो को आपने क्या किया, पावर शिफ्ट किए। तो 20 दिसंबर के बाद आप एक सिविलियन को क्या करते हो, पावर शिफ्ट करते हो, लेकिन ये पावर भी आप यूँ समझ लीजिए कि कंट्रोल्ड पावर ही है एक तरह के। अब आहिस्ता आहिस्ता जैसे हम जाएंगे तो आपको इन तमाम चीज़ों का इल्म होता जाएगा। अच्छा, अब इन तमाम चीज़ों के अंदर या इस स्लाइड में आप ये देख लें कि जो पॉलिटिशियन है, जो आपका जो आम जो सियासतदान है, वो है कहाँ, उसके पास तो कोई पावर ही नहीं है। अगर उसके पास पावर नहीं है तो वो इस पूरे सिस्टम को बिगाड़ने का ज़िम्मेदार कैसे हो रहा है। अच्छा जी, अब हम चलते हैं कि सवाल ये पैदा होता है कि ये सिविल ब्यूरोक्रेट कहाँ से आए, ये मिलिट्री की इन्वॉल्वमेंट जो है पाकिस्तान के अंदर शुरू किस तरह से हुई। ज़ाहिर है मिलिट्री ऐसे डायरेक्ट तो नहीं आई ना, मिलिट्री की इन्वॉल्वमेंट आने की भी कोई ना कोई वजह होगी। पहले तो हमें ये देखना चाहिए कि 1947 से लेकर 54 तक 9 बार हमारी सूबाई असम्बलीज़ को डिज़ोल्व किया गया और इसकी शुरुआत अनफॉर्चुनेटली कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने ख़ुद रखी। 51 से लेकर 1958 तक 6 बार हमारी कैबिनेट को क्या किया गया, डिज़ोल्व किया गया, सेंट्रल की। अब ये क्यों हो रहा था, ये एक क्लियर इंडिकेशन है कि एक आपके पास पावर रेस है, नंबर 1, नंबर 2 आपके पास पॉलिटिकली लीडरशिप का फुकदान है, और पॉलिटिकल लीडरशिप का अगर फुकदान है तो ज़ाहिर है ये किसका फेल्यूर है, ये आपका मुस्लिम लीग का फेल्यूर है। मुस्लिम लीग का किरदार 1947 तक तो आपको बड़ा ही शानदार नज़र आएगा, लेकिन पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद मुस्लिम लीग का किरदार आपको कुछ भी नज़र नहीं आता, यानी कि मुस्लिम लीग का किरदार आपका हो जाता है, यूँ समझ लीजिए कि ये आपका किरदार सिफर हो जाता है। अच्छा, अब इस पूरे टाइम पीरियड के अंदर जब आपके पास मुस्लिम लीग का कोई किरदार ही नहीं है तो ज़ाहिर है आप जो गवर्नमेंट बनाएंगे वो किस तरह से बनाएंगे। अब हमारी जो पहली जो लेजिस्लेटिव असम्बली, कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली जो हमारी बनाई गई, उस कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली के अंदर ये वो तमाम अराकीन थे जो 1945 और 46 के अंदर इलेक्शन जीत कर आए थे, यानी कि पाकिस्तान बनने से भी पहले। पाकिस्तान बनने से पहले मुस्लिम लीग का जो मैनिफेस्टो था वो अलग था, पाकिस्तान बनने के बाद मुस्लिम लीग का मैनिफेस्टो चेंज होना चाहिए था, और पाकिस्तान बनने के बाद री इलेक्शन की तरफ हमें जाना चाहिए था, और हमें उन लोगों को चांस देना चाहिए था जो आपके ट्रू रिप्रेजेंटेटिव्स हो सकते थे। मिसाल के तौर पर कि पाकिस्तान बनने से पहले अगर आप पूरी मुस्लिम लीग की अगर आप स्ट्रक्चर को देखते हैं तो पूरी मुस्लिम लीग के अंदर जो डोमिनेंसी आपको नज़र आती है वो एलीट्स की नज़र आती है। एक आपका कोई चौधरी है, कोई मलिक है, कोई वडेरा है, कोई आपका मियाँ साहब है, कोई आपका पता नहीं अजीबोगरीब टाइटल का मालिक है कोई। अब ये लोग आपकी पूरी मुस्लिम लीग के ऊपर रूल करते आए, और पाकिस्तान बनने के बाद ही वही लोग क्या करते रहे, आपकी कॉन्स्टिट्यूंट असम्बली के अंदर मौजूद रहे, और उन्हीं की ही जो आपकी जो आने वाली नस्लें हैं आज तक वही पाकिस्तान के ऊपर रूल करती रहीं। तो पाकिस्तान हाईली हाईजेक्ट बाय एलिट्स, ठीक है। तो इस तरह से, और उसका जो सोल रिस्पॉन्सिबल है, मैं ये समझता हूँ कि वो आपका मुस्लिम लीग ही रिस्पॉन्सिबल है। दूसरी जो इस पूरे टाइम पीरियड के अंदर जो मेन वजह बनी, ज़ाहिर है अब जब भी आपका सेंट्रल या पावर रेस होती है तो वो आप रेजिस्ट करते हो किसी सियासी जमात के बेसिस के ऊपर। अब आपके पास कोई सियासी जमात नहीं है तो आप रेजिस्ट किस तरह से करोगे। अच्छा, दूसरा जो मेन वजह बनी वो ये बनी कि जब यूनाइटेड इंडिया है तो यूनाइटेड इंडिया के अंदर टोटल जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स उसका टोटल तादाद है आपका 1157 उनका टोटल तादाद है, जिसमें से 608 तो वो हैं जिन्हें आप गोरे कहते हैं या ब्रिटिशर्स कहते हैं, 448 वो हैं जो हिंदूज़ हैं, 101 वो आपका ब्यूरोक्रेट है जो मुसलमान था। उन 101 ब्यूरोक्रेट्स में से आपके पास यानी कि पाकिस्तान को जिन्होंने ज्वाइन किया उनका टोटल तादाद है 83। अब ये 83 जो लोग जिन्होंने पाकिस्तान को एज ए ब्यूरोक्रेट के तौर पर ज्वाइन किया, ये कोई ऐसे लोग नहीं थे जो कोई आपका चीफ सेक्रेटरी लेवल के ऊपर या सेक्रेटरी लेवल के ऊपर कोई रहा। हाँ, कुछ लोग रहे चीफ सेक्रेटरी लेवल के ऊपर भी, सेक्रेटरी लेवल के ऊपर रहे, लेकिन पाकिस्तान बनने के बाद फ़ौरन वो आपके क्या आ जाते हैं, पॉलिटिक्स के अंदर ज्वाइन होने के बाद वो आपके मिनिस्ट्री लेवल के ऊपर चले जाते हैं। तो इस तरह से वो आपकी ब्यूरोक्रेसी का हिस्सा रहे नहीं। तो जो ब्यूरोक्रेसी के अंदर आपके बच्चे 83 वो ज़्यादातर आपकी एडिशनल सेक्रेटरी, डिप्टी सेक्रेटरी, एसओ इन लेवल के वो लोग थे। अब जब यहाँ पर पाकिस्तान बना तो यहाँ पर एक आपका सीनियर ब्यूरोक्रेसी की जो आपकी डेजिग्नेशंस हैं या
آپ کی جو پوزیشنز ہیں وہاں پر ایک ویکیوم جو ہے وہ کریٹ ہوتا ہے. اب اس ویکیوم کو فل کرنے کی آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ NWFP کا گورنر بھی آپ نے ایک انگریز کو لگایا, آپ نے پنجاب کا جو کیا کہتے ہیں کہ گورنر جو ہے وہ بھی آپ نے کیا لگایا, انگریز کو لگایا. اب یہ جتنے بھی آپ نے یہ 2 انگریز لگائے یا پلس میں جو 83 لوگ یہاں پر آئے, یہ لوگ عادی تھے برٹشس گورنمنٹ کے. برٹشس گورنمنٹ کی عادی سے میری مراد یہ ہے کہ وہ ایگزیکیوٹیو کے پیچھے گھومنے کے عادی تھے. وہ کبھی بھی آپ کی پارلیمنٹ یا PM کے سامنے انہوں نے خود کو جواب دہ جو ہے وہ محسوس کیا ہی نہیں. تو یہاں سے آپ کی جو ایک بنیاد جو رکھی گئی وہ یہ رکھی گئی کہ جو آپ کا بیوروکریٹ ہے اس نے پرائم منسٹر کو بائی پاس کر کے وہ ڈائریکٹ گورنر جنرل کے پاس چلے گئے. قدرت اللہ شہاب کی ایک کتاب ہے شہاب نامہ, کیونکہ قدرت اللہ شہاب بذات خود بیوروکریسی کے اندر رہے ہیں. پاکستان کے اندر انہیں بہت ہی قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, لیکن وہ اپنی کتاب کے اندر ایک جگہ کے اوپر یہ فخریہ انداز میں یہ بتاتے ہیں کہ میں نے جو ہے وہ کچھ ڈیولپمنٹس یا کچھ ڈاکیومنٹس جو ہیں وہ چوری چھپے وہ میں نے قائد اعظم محمد علی جناح کو دیے تھے یونائٹڈ انڈیا کے اندر. اور ایک ایسا آدمی جو اپنی سروس یا اپنے کام کے اندر جو ہے وہ ایک ایسا کام کر رہا ہے جو مکمل طور پر غیر قانونی ہے اور اسے فخریہ طور پر پیش کر رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شروع سے ہی عادی تھے اس تمام چیزوں کے. تو پاکستان کی جو بیوروکریسی ہے جی, اس نے پاکستان کی پارلیمنٹ کو بائی پاس قائد اعظم کے دنوں کے اندر ہی کیا, اور اسی طرح سے آپ کا جو ظاہر ہے جہاں پر پاور ہوتا ہے, جو آپ کا جو سول سرونٹ ہوتا ہے وہ اس پاور کے پیچھے ہی جاتا ہے. آج بھی آپ دیکھیں کہ آپ کا چاہے کتنا ہی اچھا DC یا کمشنر کیوں نہ ہوگا, وہ MNA MPA کے پیچھے ہی گھوم رہا ہوتا ہے, اور حالانکہ اس کو جواب دہ بھی نہیں ہوتا. لیکن آپ کا سسٹم جو ہے اس کی بنیاد بھی آپ نے شروع سے یہی رکھی ہوئی ہے. لیاقت علی خان صاحب کے ٹائم پیریڈ کے اندر یہ تمام جو آپ کی بیوروکریسی ہے, اس تمام بیوروکریسی نے جب یہ دیکھا کہ اوپر والا ویکیوم جو ہے یہ مکمل طور پر خالی ہے, اور اوپر ایز سچ آپ کے جتنے بھی چودھری نواب ملک ہیں ان لوگوں کے پاس بھی ایز سچ کوئی VN تو موجود ہے نہیں, تو وہاں پر جو ایک ایڈیشنل سیکرٹری ہے فار انسٹنس, وہ تو پڑھا لکھا ہے, فل سوٹ کے اندر بیٹھا ہوا ہے, وہ تو ان کی نظر میں ہائیلی کمپیٹنٹ آدمی ہے. حالانکہ انہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ یہ صرف ایک بیوروکریٹ ہے, اور بیوروکریٹ چاہے آپ کا کتنا ہی انٹیلیجنٹ کیوں نہ ہو, اس کے پاس کبھی بھی پولیٹیکل VN نہیں ہوتا. پولیٹیکل VN ظاہر ہے اس کی ٹریننگ نہیں ہے پولیٹیکل VN کے اندر, تو اس کے پاس پولیٹیکل VN کس طرح سے ہوگی. اس کے پاس ایک ہی سالوشن ہوگا جسے آپ ڈاکیومنٹڈ سالوشن کہتے ہیں. تو لیاقت علی خان صاحب کے ٹائم پیریڈ کے اندر اسی بیوروکریسی نے پوری آپ کی پولیٹیکل سسٹم کو ہائی جیک کیا, اور اسی کے اندر آپ کو پیروڈا جیسا ایکٹ نظر آئے گا اسی کے ٹائم پیریڈ کے اندر. اور لیاقت علی خان صاحب بذات خود, حالانکہ انہیں ہم قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, لیکن لیاقت علی خان صاحب کے ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کا پاور دیکھیں نا کہ اگر آپ کا گورنر جنرل قائد اعظم محمد علی جناح ہے تو سارا پاور اسی کے پاس ہے. اگر آپ کا پرائم منسٹر لیاقت علی خان صاحب بنتے ہیں تو پاور آپ کا گورنر جنرل کے پاس ایگزسٹ نہیں کر رہا, پاور پھر آپ کا شفٹ ہو رہا ہے PM کے پاس. لیاقت علی خان صاحب کی شہادت ہوئی تو پاور آپ کا پھر PM صاحب کے پاس ایگزسٹ نہیں کیا, پاور آپ کا شفٹ ہو گیا گورنر جنرل کے پاس. تو آپ کا جو پاور شفٹ ہو رہا ہے وہ شخصیت کی بنیاد کے اوپر ہو رہا ہے, وہ آپ کا عہدے کے بنیاد کے اوپر ایگزسٹ نہیں کر رہا شروعات کے دنوں کے اندر ہی. تو لیاقت علی خان صاحب کے ٹائم پیریڈ کے اندر ہی یہ سلوگن دیا گیا کہ جو مسلم لیگ کی آئیڈیالوجی کے ساتھ اتفاق نہیں رکھتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نظریہ پاکستان کے کیا ہے خلاف ہے. یعنی کہ مسلم لیگ کو یہ سمجھا گیا کہ مسلم لیگ ہی بیسیکلی سارا پاکستان ہے. تو جس طرح سے آج کل ہمارے پاس بہت سارے ادارے ایسے ہیں, جب آپ اس کی نظریے کے ساتھ اختلاف نہیں رکھتے تو وہ آپ کو ڈکلیئر کرتے ہیں کہ آپ ایجنٹ ہو, آپ باغی ہو, آپ ٹریٹر ہو. تو اس کی بنیاد جو ہے وہ لیاقت علی خان صاحب کے رجیم کے اندر رکھی گئی, اور لیاقت علی خان صاحب کا ہی وہ ٹائم پیریڈ ہے جس ٹائم پیریڈ کے اندر آپ کی بیوروکریسی مکمل طور پر قابض ہونا شروع ہو چکی تھی. اب مسلم لیگ جی آپ کی ویک ہے, آپ کے پاس قیادت کا فقدان ہے, لیاقت علی خان صاحب شہید ہو چکے ہیں, ایک پورا ویکیوم آپ کا کیا ہوا ہے, ایک خالی ہوا. بنگال کے اندر الیکشنز کے اندر مسلم لیگ کو بری طرح سے شکست ہوئی. تو یہاں پر اسکندر مرزا نے ایک نئی سیاسی جماعت بنائی جسے آپ کیا کہتے ہو ریپبلکن پارٹی, لاہور کے اندر یہ بنائی گئی. اب جو رہی صحیح کمزور آپ کی آل انڈیا مسلم لیگ تھی وہ بھی آپ کی کیا ہو گئی, یہاں سے ختم ہو گئی, اور اس کے بعد ریپبلکن پارٹی نے اسے کیا کیا, اوور کم کر لیا. اب ریپبلکن پارٹی کے بعد بھی اسکندر مرزا نے جب یہ دیکھا
کہ اگر انتخابات ہم کرواتے ہیں تو پھر بھی میں ہارتا ہوں، مجھے شکست ہوتی ہے، ہماری جماعت جو ہے وہ جیتی نہیں ہے، ہماری گورنمنٹ نہیں بنے گی، تو انہوں نے ایک نیا پلان بنایا. اس نے مکمل طور پر آپ کے کانسٹیٹیوشن کو ہی کیا کر دیا، اکھاڑ کے پھینک دیا، اور 7 اکتوبر 1958 کو آپ کا کانسٹیٹیوشن جو ہے یہ کیا ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. 27 اکتوبر 1958 کو جنرل ایوب خان صاحب، جو کہ اسکندر مرزا کے پارٹنر سمجھے جاتے تھے، انہوں نے مکمل پاور اپنے ہاتھ میں لیے، اور اسکندر مرزا کو جو ہے وہ صدارتی عہدے سے ہٹایا گیا، زبردستی ہٹایا گیا، اور کراچی سے اسے جو ہے وہ کوئٹہ کے اندر رکھا گیا. 3 دن تک وہاں پر وہ نظر بند رہے. اس کے بعد اسے تہران بھیج دیا گیا، جہاں سے وہ لنڈن روانہ ہو گئے، اور پھر مرتے دم تک وہ کبھی پاکستان نہیں آئے. تو یہاں سے آپ کا ایک نیا چیپٹر شروع ہوتا ہے، جسے آپ ایوب خان رجیم یا فرسٹ مارشل لا کہتے ہو. اب جی ہم آ جاتے ہیں کہ ان تمام پہلے والے جو یہ آپ کے 7 8 9 سال ہیں، ان تمام کا جو بیوروکریٹک پالیسیز ہیں اس پورے ٹائم پیریڈ کے اندر، بیوروکریٹک پالیسیز سے مراد یہ ہے کہ اس کے اندر آپ کا سول بیوروکریسی بھی ہے، اس کے اندر ملٹری بیوروکریسی بھی ہے نا. کہ جس طرح سے میں نے پہلے عرض کیا کہ آپ کا جو آل انڈیا مسلم لیگ کی کمزوری کی بیسس کے اوپر آپ کا کیا ہوا، سول بیوروکریٹ جو ہے وہ وہاں پر کیا کیا گیا، ریپلیس کیا گیا. سول بیوروکریسی نے جب دیکھا کہ ہم ویک ہو رہے ہیں، تو سول بیوروکریسی نے انوائٹ کیا آپ کی ملٹری بیوروکریسی کو. تو ملٹری بیوروکریسی کیا ہو گئی، یہ آپ کا ایک ٹائی بنا سول ورسز ملٹری بیوروکریسی کا، جس نے آپ کا مکمل رول کیا ہے آپ کے پہلے 20 سے 25 سالوں کے اوپر. نو ڈاؤٹ آج بھی ان کا ہی رول چلتا ہے، لیکن پہلے 25 کے اندر تو وہ ڈائریکٹ شامل تھے. اب اس کا پاکستان کی پالیسیز کے اوپر افیکٹ کیا ہوا ان تمام پالیسیز کا نا. ایک تو جی افیکٹ یہ ہوا کہ پاکستان کے اندر نیشنلسٹک ٹینڈنسیز جو ہے وہ اپنے عروج پہ اوپر چلی گئیں. نیشنلسٹک ٹینڈنسیز کس طرح سے کہ جب آپ سینٹر کے اوپر آپ کا اعتماد کیا ہوتا ہے، کمزور ہونا ہو جاتا ہے، آپ یعنی کہ فیڈرل کے اوپر اعتماد نہیں کر رہے ہوتے ہو، تو پھر آپ ریجنلزم کی طرف چلے جاتے ہو. پھر آپ جو ہے وہ ایتھنیسٹی کو کیا کرتے ہو، ویلیو کرتے ہو. پھر آپ اپنی ریجنل جو شناخت ہے اسے آپ کیا کر رہے ہوتے ہو، آپ گلوریفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہو. اور یہ خاص طور پر آپ کو یہ نظر آئے گا کہ بنگال نے اس کی کیا کی، سب سے زیادہ پہل کی. آج آپ کو یہ تمام چیزیں سندھ کے اندر بھی نظر آئیں گی، یہ آپ کو بلوچستان میں نظر آئیں گی، یہ پشتونوں کے درمیان آپ کو نظر آئیں گی کہ ریجنلزم پاکستان کے اندر آہستہ آہستہ ریجنلزم پاکستان کے اندر یہ دن بدن جو ہے وہ آپ کا گرو کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ لوگوں کا اعتماد فیڈرلزم میں کم اور ریجنلزم میں کیا ہو رہا ہے، آپ کا زیادہ ہو رہا ہے. اس کی ایگزامپل جی آپ دیکھ لیں کہ مثال کے طور پر یونائٹڈ فرنٹ. اب یونائٹڈ فرنٹ جو ہے یہ آپ کی کیا ہے، ایک کولیشن ہے، پولیٹیکل کولیشن ہے آپ کا. تقریباً اس کے اندر 7 یا 9، آئی ایم ناٹ کلیئر، بہرحال 9 ہے میرے خیال میں، 9 سیاسی جماعتوں کا ایک اتحاد ہے یہ. اور یہ اتحاد بنا کب ہے؟ یہ اتحاد بنا ہے تب جب وفاق کے اندر گورنر جنرل صاحب نے محمد علی بگرا کی حکومت ختم کی ہے. تب یہ آپ کا ریجنلزم کے بیسس کے اوپر بنگالی سیاسی جماعتوں نے اتحاد کیا، جسے نام دیا گیا یونائٹڈ فرنٹ کا. یہ جو یونائٹڈ فرنٹ ہے 53 کے اندر الیکشنز ہوئے بنگال کے اندر اور پاکستان کے اندر. پہلے صوبائی انتخابات کے اندر ٹوٹل جی نشستیں ہیں 304 میں 299، یعنی کہ 299 سیٹس جو ہیں وہ آپ کی کون جیتتی ہے؟ یونائٹڈ فرنٹ جیتتی ہے. آل انڈیا مسلم لیگ یا پاکستان مسلم لیگ جو ہے وہ صرف 10 سیٹیں جیتتی ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ مسلم لیگ کتنی کمزور ہو چکی تھی اور ریجنلزم کتنا زیادہ اسٹرانگ ہو چکا تھا. اچھا، دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کا سینٹرل کمزور ہو جائے، آپ کا بیوروکریسی جو ہے وہ ہر چیز کے اندر انوالومنٹ کرے، پارلیمنٹ کے افیئرس کے اندر، ایڈمنسٹریشن کے اندر، گورننس کے اندر، ہر چیز کے اندر، تو وہاں سے آپ کا سسٹم وہ کیا کرتا ہے، کولیپس کرتا ہے. سسٹم کیوں کولیپس کرتا ہے؟ اس کی جو مین وجہ ہے وہ یہ ہے کہ بیوروکریسی ہمیشہ آپ کو ٹیمپرری ڈوز دینے کی کوشش کرتی ہے، یعنی کہ وہ پیناڈول ٹائپ آپ کو علاج کرتی ہے کہ آپ 2-3 دن تک تو آپ کا ٹائم نکل جائے گا، لیکن اس کے بعد اس کا پرماننٹ حل جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ آپ کا پولیٹیکل لیڈرشپ کے پاس ہوتا ہے، جو کہ اس ٹائم پاکستان کے پاس ہے نہیں.
पाकिस्तान का सिस्टम का पॉलिटिकल सिस्टम का कोलैप्स होने की पहली निशानी ये है कि पाकिस्तान के अंदर इंस्टीट्यूशनल इम्बैलेंस आपको नज़र आएगा कि हमारे इदारों को ये पता नहीं था कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, हमारी लिमिटेशंस कहाँ हैं। यानी कि अगर एक आपका क्या है, अगर आपकी मिलिट्री है तो वो इन्वॉल्वमेंट कर रही है आपकी जुडिशरी के अंदर, जुडिशरी इन्वॉल्वमेंट कर रही है पार्लियामेंट के अंदर, पार्लियामेंट इन्वॉल्व कर रही है फिर उल्टा जो है वो मिलिट्री के अंदर या जुडिशरी के अंदर, तो आपके इदारों को जो है वो पता चला ही नहीं कि हमारी लिमिटेशंस हैं कहाँ तक। इसे हम कहते हैं इंस्टीट्यूशनल इम्बैलेंसमेंट। और बड़ी बदकिस्मती यह है कि पाकिस्तान के अंदर ये चीज़ आज तक कंटिन्यू है। जब आपके पास पार्लियामेंट वीक होती है, ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर खुदा के पास अगर सॉवरेंटी किसी के पास है तो वो पार्लियामेंट के पास ही है। अगर आपकी पार्लियामेंट क्या होती है, वीक होती है, तो उसकी इंडिकेशन ये होती है कि आपकी अनडेमोक्रेटिक फोर्सेस क्या होती हैं, वो मजबूत होती हैं। और जब आपकी अनडेमोक्रेटिक गैर जमहूरी क़ुव्वतें जब आपकी मजबूत होती हैं तो बड़े बड़े फ़ैसले सारे के सारे पार्लियामेंट से बाहर होना शुरू हो जाते हैं, जिसे आप वीक पार्लियामेंट कहते हो। और ये भी बड़ी किस्मती है, बड़ी बदकिस्मती है कि आज तक ये आपका सिस्टम या रिवायत जो है ये भी कंटिन्यू है। जब आपकी वीक पार्लियामेंट होती है तो ज़ाहिर है सारे डिसीशन आप बाहर करते हो। बाहर जब आपके डिसीशंस होते हैं तो वहाँ पर क्या होती है, आपकी लेवल ऑफ अनसर्टनिटी इंक्रीज़ करती है। जब आपके पास अनसर्टनिटी क्या करती है, इंक्रीज़ करती है, तो फिर आपके ऊपर यानी कि कोई भी एतमाद नहीं कर रहा होता कि पाकिस्तान किस तरह से, मिसाल के तौर पर आजकल आप देखें कि IMF आपको पैसे क्यों नहीं दे रहा, तो वो अनसर्टनिटी है ना कि भाई इन्हें पता ही नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर आने वाला PM पता नहीं कौन है, पता नहीं वो हमारी शर्तों के ऊपर चलेगा नहीं चलेगा। ठीक है, पाकिस्तान के पास कोई भी इन्वेस्टर आने को तैयार नहीं है बिकॉज ऑफ अनसर्टनिटी। अनसर्टनिटी है, कुछ भी हो सकता है पाकिस्तान के अंदर। तो आपके पास कौन आएगा यहाँ पर? ठीक है, पाकिस्तान के जो फॉरेन रिलेशंस होंगे उसके अंदर उतनी सस्टेनेबिलिटी नहीं रहेगी जब आप पॉलिटिकल अनसर्टनिटी के अंदर रहेंगे। तो ये आपका नेगेटिवली इम्पैक्ट करता है आपका इकनॉमी के अंदर, आपकी सोशल लाइफ के अंदर, पॉलिटिकल लाइफ के अंदर। और जब ये तमाम चीज़ें आपकी अनसर्टनिटी के अंदर चली जाती हैं तो उसका एक ख़तरनाक पहलू ये निकलता है कि लोगों का जो लेवल ऑफ डिस्ट्रस्ट है वो इंक्रीज़ होना क्या हो जाता है, शुरू हो जाता है। लोग आपके इदारों के ऊपर, लोग आपके निज़ाम हुकूमत के ऊपर, लोग आपकी रियासत के ऊपर एतमाद करना छोड़ देते हैं। मिसाल के तौर पर लोग आपके अदलिया के अंदर क्यों जाएं? लोग एक वडेरे के पास जा रहे हैं जो 25 लाख, 30 लाख, 40 लाख उसके ऊपर जो है वो फ़ाइन भी रख रहा है, लेकिन उसके बावजूद लोग वहाँ पर जा रहे हैं। लोग आपके अदलिया के पास नहीं जा रहे। क्यों नहीं जा रहे? क्योंकि लोगों को आपके अदलिया के ऊपर एतमाद ही नहीं है। लोग पुलिस के पास नहीं जा रहे। क्यों नहीं जा रहे? लोगों को आपकी पुलिस के ऊपर एतमाद नहीं है। लोग सरकारी यूनिवर्सिटीज़ या लोग सरकारी स्कूलों के अंदर नहीं जा रहे क्योंकि लोगों का एतमाद ही नहीं है। लोग जो है वो आपकी हॉस्पिटल्स के अंदर नहीं जा रहे क्योंकि लोगों का एतमाद नहीं है। तो ये आपकी एक्सट्रीम लेवल ऑफ डिस्ट्रस्ट है कि लोग जो है वो आपके सिस्टम पर मुकम्मल तौर पर एतमाद कर ही नहीं रहे। तो ये किसी भी मुल्क के लिए इंतहाई ख़तरनाक पहलू होता है। जब ये लेवल होती है तो वहाँ पर नेशनलिज़म आपका क्या होगा, वो मुकम्मल तौर पर कमज़ोर बनेगा। और जब आपका नेशनलिज़म कमज़ोर बनेगा तो आप इस मुल्क को ओन करना क्या कर देते हो, छोड़ देते हो। और ये किसी भी कौम के लिए बड़ी इंतहाई बदकिस्मती होती है कि जब वो अपने निज़ाम को डिसओन करना शुरू कर दे। जब आप डिसओन करते हैं तो फिर तो मतलब कोई आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता। ठीक है, तो मेरे ख्याल में ये ब्रीफली हमने इसे जो है वो डिस्कस किया है। आज के लिए यही है। बाकी इसमें जितनी भी चीज़ें स्किप हमने की हुई हैं वो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। थैंक यू सो मच आपके टाइम का, आपके कोऑपरेशन का, आपके पैशन का दिल से शुक्रिया।